حنیفہ کی فقاہت فخر رازی کا شعور
فیصلہ ہے ہر کسی کا پڑھ کے آثار رضا نعتِ بوسیری کی لذت شیر حسانی کا ذوق نعتِ بوسیری کی لذت شیر حسانی کا ذوق عشق نبوی میں گدے ہیں سارے اشعار رضا نعتِ بوسیری کی لذت شیر حسانی کا ذوق عشق نبوی میں گندے ہیں سارے اشعار رضا دیو کے بندوں کی جس سے ہو گئی نیند حرام دیو کے بندوں کی جس سے ہو گئی نیند حرام منہ کے بل بوندے گرے ہیں سن کے للکار رضا دیو کے بندوں کی جس سے ہو گئی نیند حرام دیو کے بندوں کی جس سے ہو گئی نیند حرام منہ کے بل بوندے گرے ہیں سن کے للکار رضا شاہ جلال الدین کی نسبت ہے آصف کا عروج شاہ جلال الدین کی نسبت ہے آصف کا عروج جن کی صحبت سے ملے ہیں مجھ کو اسرار رضا اللہ اللہ کیا سجا ہے آج دربار رضا دھوم ہے دانشکدوں میں سن کے افکار رضا اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و اتم برہانہ و اعظم شانہ وجل ذکرہ و اعز اسمہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر وجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے کساں قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مصطفیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم کے دربار مقبول میں حضرت السلام عرض کرنے کے بعد رنگ کے محفل شیخ الحدیث حضرت علامہ مولانا محمد شبیر سعیدی صاحب زید مجدور حضرت علامہ مولانا محمد ندیم جیلانی صاحب رہنما تحریک صراط مستقیم پاکستان حضرت علامہ مولانا محمد عمران رضا شیرازی صاحب پروفیسر محمد آصف محبوب چشتی صاحب حضرت پیر سید محمد توصیف احمد شاہ صاحب حافظ اللہ تعالی وارثان منبر و محراب ارباب فکر و دانش نہایت معزز و محتشم سامعین حضرات رب ذوالجلال کی قدر و توفیق سے مجدد دین و ملت امام اہل سنت حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس سرہ العزیز کی شخصیت کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اور آپ کے عظیم افکار کو اجاگر کرنے کے لیے تحریک صراط مستقیم کے زیر اہتمام کہنا کی سرزمین پر جامع مسجد نورانی میں 7ویں افکار رضا سیمینار کا انعقاد کیا جا رہا ہے بندہ ناچیز اپنی طرف سے تحریک صراط مستقیم کہنا کے تمام اراکین کو بالخصوص
حاجی محمد شاہد صاحب اور حاجی محمد معراج خالص صاحب اور دیگر احباب کو اس عظیم سیمینار کے انعقاد پر ہدیہ تبریک پیش کرتا ہے. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمہ اللہ تعالیٰ کے گراں قدر افکار سمجھنے اور انہیں آگے پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. مجدد دین ملت امام اہل سنت حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمہ اللہ تعالیٰ ہمارے وہ محسن ہیں جنہوں نے صوفہ کی روشن تعلیمات کو برصغیر میں پھیلانے کا کردار ادا کیا. اب اس وقت یقین اور ایمان کی دولت کو لوٹنے والے ہر طرف سرگرم تھے. اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے جمہور امت اور ثبات اعظم کے نظریات پر پہرا دیا اور اللہ کے فضل سے آج کروڑوں سینوں میں جو نور ایمان جگمگا رہا ہے اس میں اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے علمی جہاد کا بہت بڑا حصہ ہے. آپ نے 1000 سے زائد کتابیں تصنیف کر کے احکام حق اور اقتدار باطل کیا. ترجمہ قرآن مجید اس انداز سے کیا کہ بحث کی حکمتیں اور منشاء خداوندی کو اردو زبان میں صحیح ترین طریقے میں پیش کیا. آپ کا ذوق سخن، آپ کی شاعری اور جس انداز میں آپ نے دربار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ عقیدت پیش کیا ہے آج بھی ان شعروں کو پڑھنے سے دلوں کا میل اترتا ہے اور فضا میں چاشنی کر جاتی ہے. آپ نے ملت کی ہر محاذ پہ رہنمائی کی. وہ زمانہ جس وقت برصغیر پاک ہند میں مسلمانوں کو ہندوؤں کے ساتھ نتھی کر کے ہندو مسلم اتحاد کا نعرہ بلند کیا جا رہا تھا تو یہ فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ تھے جنہوں نے انگریز کے خلاف جداگانہ جد و جہد کا فتویٰ دیا اور واضح کیا کہ اگر ہم ہندوؤں کے ساتھ مل کے انگریز کے خلاف جہاد کریں گے تو انگریز کے چلے جانے کے بعد ہندو ہم پہ مسلط ہو جائے گا. ہمیں آزادی کی صورت میں مل سکتی ہے کہ ہم علیحدہ طور پر انگریز کے خلاف جہاد کریں. آپ کی بتائی ہوئی سوچ پر بڑے بڑے لیڈروں کے قبلے درست ہوئے اور بالآخر جداگانہ جد و جہد کے نتیجے میں پاکستان واضح وجود میں آیا. آپ کا وہ مشہور جملہ جس سے اس وقت کی قیادت کو سرما میسر آیا وہ یہ تھا فر من المطر وقام تحت المیزاد. اگر مسلمانوں نے ہندوؤں کے ساتھ مل کے انگریز کے خلاف جہاد کرنا ہے تو اس کا مطلب یہی بنتا ہے کہ کوئی شخص بارش سے بچنے کے لیے دوڑ لگا اور پرنالے کے نیچے آ کے کھڑا ہو جائے. تو بارش سے بھاگنا اور پرنالے کے نیچے آ کے کھڑا ہو جانا اس کا کوئی فائدہ نہیں. اگر پرنالے کے نیچے کھڑا ہونا تھا تو پھر بارش سے دوڑ لگانے کا مطلب کیا تھا؟ تو آپ نے فرمایا کہ انگریز کے خلاف ہمیں جداگانہ جدوجہد کرنی چاہیے. اور آج جس ملک پاکستان میں ہم بیٹھے ہیں یہ فکر رضا کا ایک بھول ہے. اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے
روشن نظریات پر جس وقت قوم نے عمل کیا رب عزوجلال نے پاکستان کی شکل میں یہ ایک گلدستہ عطا فرمایا. آپ کی ایک ایک تصنیف اور آپ کی کتابوں کا ایک ایک ورق اس میں غروب کے کئی سمندر معجزہ ہیں. دنیا کی مختلف یونیورسٹیز میں اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے مختلف جو مضامین ہیں، مختلف رسائل اور مختلف جو کتابیں ہیں ان کو ایڈٹ کرنے پر یونیورسٹیوں نے محققین کو پی ایچ ڈی کی ڈگریاں جاری کی ہیں. یعنی جو سکالر یہ صلاحیت رکھتا ہے کہ وہ اعلی حضرت کے لکھے ہوئے کو پڑھ لے اور یہ بتا سکے کہ اعلی حضرت کی اس دلیل کا ماخذ کیا ہے، مطلب کیا ہے، اور کن حالات میں اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کتاب لکھی. ایک خلاصہ اس کے افکار کا سمجھ کر مرتب کرنے کی صلاحیت جو ظاہر کرتا ہے، بڑی بڑی یونیورسٹیاں اس شخص کو تسلیم کرتی ہیں اور اسے پی ایچ ڈی کی ڈگری دے دی جاتی ہے. جس سم آ گئے ہو سکے بٹھا دیے ہیں. عوام میں آپ کے روشن افکار کو اجاگر کرنے کے لیے گزشتہ سال ہم نے یہ عزم کیا کہ انشاءاللہ 100 جدا جدا موضوعات پر ہم انشاءاللہ 100 افکار رضا سیمینار منعقد کریں گے، اور اس سلسلے کا یہ 7واں سیمینار ہے جس کی میزبانی کا شرف اصحاب کانہ کو میسر ہے، اور انشاءاللہ یہ سلسلہ آگے بڑھے گا اور اللہ کے فضل و کرم سے ہم 100 موضوعات پر 100 افکار رضا سیمینار منعقد کریں گے اور مکمل کریں گے. ابھی کچھ دن پہلے مرکز صراط مستقیم کے اندر 6ٹا افکار رضا سیمینار تھا جس کا موضوع تھا مسجد کے فضائل و مسائل. تفصیل سے اس موضوع پر وہاں گفتگو بھی، اور ہمارے دوستوں کا یہ اصرار تھا ویسے بھی اس مسجد میں اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کی یاد میں سفر المظفر میں سال ہا سال سے پروگرام ہو رہا ہے، تو آج اسی مناسبت سے ہمارے افکار رضا سیمینار کا موضوع ہے عقیدہ شفاعت. اسلامی عقائد میں سے یہ ایک اہم عقیدہ ہے. اہل سنت و جماعت شفاعت پر یقین رکھتے ہیں اور ہم سارے امید رکھتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے شفاعت کا مستحق بنا رہے اور ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے. شفاعت کا لغوی معنی کسی چیز کو اپنے ساتھ ملانا ہے، یعنی ایک جب دوسرے کو اپنے ساتھ ملائے اس کو لغوی طور پر شفاعت کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے. بتر یا وتر ایک کو کہتے ہیں، جب دو چیزیں ہو جائیں ان کو شفا کہتے ہیں، اور شفاعت کا بھی مطلب ہے کہ جو شفیع ہے شفاعت کرنے والا وہ دوسرے کو اپنے ساتھ ملا کے منزل پہ پہنچا رہا ہے. اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس سلسلہ میں المعتقد پر جو اپنا حاشیہ المستند لکھا ہے اس کے اندر لفظ شفاعت پر بحث کرتے ہوئے آپ نے اپنے والد گرامی کی ایک کتاب کا حوالہ دیا ہے، چونکہ اعلی حضرت کا خاندان کی حکمت کا خاندان ہے. آپ نے فرمایا ہے اللہ کی افاد خاتم المحققین امام المحققین سیدنا الوالد، کہ میرے والد گرامی خود سیر الماجد انہوں نے اپنی کتاب سرور القلوب فی ذکر المحبوب، اس کتاب کے اندر اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے والد محترم نے جو
اس سلسلہ میں تحقیق کی تھی. آپ اس کا حوالہ دیتے ہوئے کہا ان المشفوع له كان وحيدا فردا فالشفيع ضم اليه نفسه. شفاعت سفارش ہے, جو سفارش کرنے والا اس کو شفیع کہتے ہیں, اور جس کی سفارش کی جا رہی ہو اس کو مشفوع لہو کہتے ہیں. تو شفاعت ان دونوں کے درمیان ایک رابطہ ہے, شفیع اور مشفوع لہو کے درمیان ایک تعلق کو شفاعت کہتے ہیں. شفیع اور مشفوع لہو کے درمیان ایک نسبت ہے, ایک ریلیشن اور تعلق ہے, اس کو شفاعت کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے. اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے بات محترم سے یہ لکھا کہ جو مشفوع لہو تھا وہ تھا اکیلا, فالشفیع ضم الیہ نفسہ, شفیع نے اسے اپنے ساتھ اٹیچ کر لیا, شفیع نے اسے اپنے ساتھ مشفوع لہو کو اپنے ساتھ ملا دیا ہے. وسار لہو سندا و مددا, تو شفیع مشفوع لہو کا سہارا بھی بن گیا ہے, سند بن گیا ہے اور مدد بن گیا ہے. تو سیدان نور مجسم شفیع محظم صلی اللہ علیہ وسلم شفیع ہیں, شفاعت کرنے والے ہیں. تو مطلب کیا کہ آپ نے بے سہارا لوگوں کو اپنے ساتھ سہارا دینا ہے, بے آسرا لوگوں کو اپنے ساتھ آسرا عطا کرنا ہے. اور اس طرح پھر رسول اکرم نور مجسم شفیع محظم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ شفاعت کبریٰ کے مالک ہیں, جب آپ نے یہ دروازہ کھولنا ہے تو پھر اس کے بعد بہت سے حضور سے قدسیہ ہیں جنہوں نے سفارش کرنی ہے, شفاعت کرنی ہے, یہاں تک کہ عام مومنین کو بھی رب ذوالجلال یہ مقام عطا کرنا دے گا کہ وہ کسی کو اپنے ساتھ اٹیچ کرے. اور یہ تو ہر ایک بندے کی اپنی حیثیت ہے کہ کوئی کسی ایک کو ساتھ لے جائے, کوئی ایک ہزار کو ساتھ لے جائے, کوئی ایک لاکھ کو ساتھ لے جائے, جو جو اس کا درجہ مرتبہ و مقام ہوگا اسی طرح اس کو شفاعت کرنے کا اعزاز رب ذوالجلال کی طرف سے حاصل ہوگا. اعلی حضرت فرماتے ہیں یہ معنی جو لغوی طور پر شفاعت کا ہے, اور اس سے جو اصطلاحی معنی کی پوری طرح وضاحت ہوتی ہے, کہتے ہیں ہذا الطف و اطرف, اس کے اندر بہت لطف ہے, اس کے اندر بہت لطافت ہے. جو فرماتے ہیں والد گرامی نے لغوی شفاعت کی تعریف کی اور اس سے جو شرعی شفاعت ہے اس کا پتہ چلتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے شفاعت کا مقام ویسے تو کتنا آگے اس کا دائرہ وسیع ہوگا. حفاظ شفاعت کریں گے, حجاج شفاعت کریں گے, شہداء شفاعت کریں گے, یہاں تک کہ حدیث شریف میں ہے کہ عام مومنین کو بھی رب ذوالجلال یہ مرتبہ عطا کرے گا کہ وہ دنیا میں بھی ان کو یہ مقصد مل جائے گا کہ ان کو کسی کے حق میں رب ذوالجلال بحیثیت سفارشی رجسٹرڈ کر دے گا, اور جب وہ سفارش کے لیے کھڑے ہوں گے ان کی سفارش جو فرش زمین پر ہے اللہ اس کی روشنی میں عرش کریم میں فیصلہ فرما دے گا. شریف کی نامی جلد کے اندر اعلی حضرت قاضی بریلوی رحمۃ اللہ علیہ 294 صفحے پر اس حدیث شریف کو لکھا ہے کہ جس وقت ایک شخص فوت ہوتا ہے اس کی نماز جنازہ ادا کی جاتی ہے تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح مسلم شریف میں یہ فرمان ہے, سرکار فرماتے ہیں ما من میت تصلی علیہ امت من المسلمین یبلغون بیا کلہم یشفعون لہو الا شفعوا فیہ. فرمایا کہ جس میت پر بھی, یعنی یہ جو عموم ہے
ایماندار ہونے کے بعد ہوں گا، یہ نہیں کہ کافر میں یہ بھی ہو، چونکہ شفاعت صرف مسلمانوں کی ہے، شفیع صرف مسلمان اور بڑی شان والا ہے، جو کافر ہے اس کے لیے نہ کوئی سفارش کرے گا اور نہ ہی اس کے حق میں کوئی سفارش منظور ہوگی. ماں بھی میت، جس میت پر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، مسلمانوں کی ایک جماعت نماز جنازہ پڑھ دے جن کی تعداد 100 ہے اور سارے ہی نماز جنازہ میں کھڑے ہیں اور اس کی سفارش کر رہے اللہ کے دربار میں، میرا آقا علیہ السلام فرماتے ہیں الا شفعوا فیہ، سب کی سفارش اس کے بارے میں مان لی جائے گی. ماں بھی میت، اس میں جو عموم ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ میت وہ پہلی صدی کی ہو یا 15ویں صدی کی ہو، وہ حافظ قرآن ہو یا کوئی دکاندار ہو یعنی جو حافظ نہیں ہے، وہ بڑا ہوا ہو یا ان پڑھ ہو، وہ بہت زیادہ نیکیوں والا ہو یا تھوڑی نیکیوں اور زیادہ گناہوں والا ہو، صرف شرط یہ ہے کہ ایماندار ہو اور اس کی نماز جنازہ میں بھی شرکت کر رہے ہیں وہ بھی سارے ایماندار ہوں. اگر 100 کی تعداد میں وہ اکٹھے ہو گئے اور انہوں نے اس کے لیے سفارش کی، تو میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں ایسا نہیں ہے کہ ایک شہر میں ایک موقع پر تو 100 کی سفارش مانی جائے اور دوسرے شہر میں 100 کی سفارش مسترد کر دی جائے. جو کلمات حسن ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ قیامت تک جس شہر میں جس صدی میں جس جگہ بھی جس مسلمان کے جنازے میں جو 100 آدمی کی سفارش کریں گے میرا رب ان کی سفارش کو قبول فرما دے گا. اب پھر دوسرے مقام پر سید آدم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اور وہ بھی صحیح مسلم میں ہے، وہاں پر اس سے کم تعداد پر بھی آپ نے رحمتوں کا اعلان فرما دیا. ماں رجل مسلم یموت فیقوم علی جنازته 40 رجلا لا یشرکون باللہ شیئا الا شفعهم اللہ فیہ. یہاں پر ساتھ مزید جو قیود جن کا پہلے ویسے تذکرہ کیا حدیث کے منظر ساتھ اس کے جو سیاق کے لحاظ سے یہاں ان کا لفظوں میں ذکر بھی آ گیا. ہمارے یہاں کا اسلام اسلامی شاہ فرماتے ہیں ما من رجل مسلم، جس مسلمان پر ما من رجل مسلم، جو بھی مسلمان یعنی کسی صدی کا ہو، وہ کسی شعبے کا ہو، زندگی کے کسی شعبے سے اس کا تعلق ہو، چھوٹا ہو یا بڑا ہو، گورا ہو یا کالا ہو، عربی ہو یا عجمی ہو، وہ مسلمان جس مسلمان پر بھی جنازہ کے لیے 40 مومن کھڑے ہو گئے اس کی نماز جنازہ ادا کرنے کے لیے، 40 رجلا لا یشرکون باللہ شیئا، جو 40 کے 40 ہی صحیح العقیدہ ہے، 40 انسان 40 مسلمان جس کی نماز جنازہ میں کھڑے ہو گئے، شفعہم اللہ ان کی سفارش اس کے بارے میں قبول فرما دے گا. یہ جو احادیث ہے ان کو تمہید میں بیان کرنے کا مطلب یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کبریٰ کے مالک ہیں، یعنی آپ کا سفارش کا جو منصب ہے وہ سب سے اونچا ہے. جب آپ کا کلمہ پڑھنے والا دنیا میں ہی ایسے منصب پر فائز ہے تو ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا اسی دنیا کے اندر حشر وفا ہونے سے پہلے سفارش کے لحاظ سے کتنا اونچا مرتبہ و مقام ہوگا. اب یہ جو احادیث ہیں ان کے لحاظ سے دوسرے مسالک کے جو لوگ ہیں وہ بھی یہ پڑھتے ہیں اور یہاں انہیں کسی لحاظ سے کوئی اعتراض دل میں نہیں آتا، انہیں کوئی خرچ نہیں ہوتا. حاجی کتنے لوگوں کی سفارش کرے گا، شہید کتنے لوگوں کی سفارش کرے گا، حافظ کتنے لوگوں کی سفارش کرے گا، مومن کتنے لوگوں کی سفارش کرے گا. اب یہاں انہیں کوئی دائرہ بنانے کی فکر نہیں ہوتی کہ اگر کانہا کے
ایک شخص نے ایک جنازہ پڑھ لیا اب دوسرے پہ جائے گا تو اب اس کا منصب شفاعت جو ہے وہ چونکہ پہلے استعمال کر چکا ہے اب دوسری جگہ اس کی سفارش نہ مانی جائے یہاں ان کو کوئی ایسا خدشہ ظاہر نہیں ہوتا تھوک سے مانتے ہیں لیکن جن کی وجہ سے یہ شان ملی ہے ان کے لحاظ سے وہ پابندیاں لگاتے ہیں ان کے لحاظ سے قیود لگاتے ہیں کہ وہ ہر ایک کی سفارش نہیں کریں گے ایسا ہونا چاہیے شرط یہ ہونی چاہیے اگرچہ مسلمان ہو پھر بھی اس بندے کے بارے میں جس کی سرکار سفارش فرمائیں گے اس کو یہ شرط کی ہو یہ شرط کی ہو یہ شرط کی ہو ابھی میں آگے جا کر ذکر کروں گا پھر تب جا کے اللہ کے رسول اللہ صاحب کی سفارش قبول ہوگی اور پھر سفارش کے لحاظ سے وہ ایسی قیود لگاتے ہیں کہ جس کا مطلب معذرت یہ بنتا ہے کہ جیسے جیل میں کوئی بندہ بند ہو حاکم وقت اس کو رہا کر دے آگے جیل کیا جو داروغہ ہے جو وہاں پر ڈیوٹی دے رہا ہے اس کو آرڈر آ گیا ہے کہ اپنے اندر جو بند ہے اس کا دروازہ کھول دو تو وہ جب دروازہ کھولتا ہے تو اب اصل کردار اس کا ہے جس نے آزاد کیا ہے اصل کردار اس کا ہے جس کا آرڈر آیا ہے یہ تو پابند ہے جو جیل کے دروازے پہ کھڑا ہے اس کی تو اپنی کوئی حیثیت نہیں اس نے تو پچھلے حکم پہ چلنا ہے تو وہ لوگ معاذ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا ہی مرتبہ مانتے ہیں شفیع ہونے کا کہ جتنا وہ داروغہ جیل ہے جسے پیچھے سے آرڈر آ گیا ہے اس نے اب قیدی کو کھول کے دروازہ رہا کر دیا ہے جبکہ ہمارے نزدیک یہ ہے کہ رب ذوالجلال نے ہمارے نبی علیہ السلام کو شفاعت کا مالک بنا دیا ہے شفاعت آپ کے ملک میں ہے شفاعت آپ کو دے دی گئی ہے شفاعت آپ کے قبضے میں ہے شفاعت آپ کی مملوک ہے شفاعت اللہ کی طرف سے آپ کے لیے عطیہ ہے یہ نہیں کہ آگے جا کے فیصلہ ہوگا وہ اس میں بھی دھاندلی کرتے ہیں کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے قیامت کے دن شفیع ہوگا مگر وہ کوئی ہوگا پتا نہیں کون ہوگا یہ ان کے الفاظ ہیں مگر ہمارا یہ نظریہ ہے کہ کوئی اور بات کی بات ہے جنہیں رب ذوالجلال نے سب کا شفیع بنایا ہے خود کائنات میں معین کر دیا ہے کہ وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے اس لحاظ سے آل حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ اسی جلد نمبر 9 میں 294 صفحے پر فرماتے ہیں مالک شفاعت صرف حضور شفیع یوم النشور صلی اللہ علیہ وسلم ہیں مالک شفاعت صرف ایسا مالک شفاعت صرف حضور شفیع یوم النشور صلی اللہ علیہ وسلم ہیں ہم آج بھی ان کو شفاعت کا مالک مانتے ہیں اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شفاعت کا مالک بنایا ہے اور جو مالک ہو اس کو اس سپاہی کے ساتھ تشبیہ دینا کہ جو آگے ڈیوٹی کر رہا ہے جیل پر اس کے ساتھ یہ تشبیہ بھی توہین ہے اس واسطے کہ رب ذوالجلال نے جہنم سے نکالنے کا اذن ہی محبوب کو عطا فرما رکھا ہے تو دوسری احادیث ابھی میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں ان کے لحاظ سے وہ لوگ اپنے جلسوں میں پڑھتے ہیں اور وہاں آج تک قسمیں بناتے ہوئے دائرے بناتے ہوئے ان کو نہیں دیکھا گیا اور اس کو بلا جھجھک بغیر کسی قید کو بیان کرتے ہیں کہ یہ ان کی بدقسمتی ہے کہ جب بھی شان رسالت کا مسئلہ آتا ہے تو پھر ان کو پابندیاں یاد آ جاتی ہیں پھر کمی کرتے ہیں بخل کرتے ہیں توڑتے ہیں ناپتے ہیں اتنا کریں گے اتنا نہیں کریں گے اللہ کا فضل ہے کہ رب ذوالجلال نے ہمارے سینے شروع سے ہی سترے بنائے ہیں ہمیں خوشی ہے ہمیں اس پر اللہ تعالیٰ کا کروڑوں بار شکر کرتے ہیں کہ اس نے دنیا میں کتنے نبی بھیجے ہیں مگر مالک شفاعت ہمارے آقا علیہ السلام کو بنایا ہے اس سلسلے میں دیکھیے بخاری شریف کی ایک حدیث بطور مثال آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کتاب التیمم بخاری شریف میں موجود ہے حدیث نمبر 335 ہے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اعطیت خمسن لم یعطہن احد قبلی پانچ چیزیں مجھے دی گئی
بات کسی کو نہیں دی گئی، پانچ چیزیں مجھے دی گئی، لم جو تہن احد قبلی، نہ میرے مجھ سے پہلے کسی عام انسان کو تو کیا، بلی کو تو کیا، بوس کو کیا، قطب کو کیا، وہ پانچ چیزیں رب نے کسی نبی کو بھی عطا نہیں کی. آگے یہ خصائص 80 سے بھی زیادہ مختلف کتابوں میں موجود ہیں، لیکن بخاری شریف کی حدیث میں پانچ کا تذکرہ ہے کہ پانچ چیزیں رب نے مجھے دی، میرے سوا کسی کو نہیں دی، کیونکہ جتنے نبی آنے تھے سارے آ چکے، پر قبلی مجھ سے پہلے رب نے کسی نبی کو بھی نہیں دی. وہ پانچ چیزیں صرف میری سپیشلائزیشن ہے، مجھے رب نے دی ہیں. ان کو گنتے ہوئے میرے آقا اسلام نے لفظ بولے، وہ ہے سنی کا عقیدہ، فرما اعطیک الشفاعۃ، مجھے شفاعت کا مالک بنا دیا گیا ہے. یہ نہیں کہ قیامت میں جا کر کبھی فیصلہ ہوگا کہ کس نے یہ کام کرنا ہے، کس کو یہ سیٹ ملنی ہے، کس کو یہ منصب ملنا ہے. اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ حدیث کی متعدد بار فتاوی الیاس شریف میں ذکر کی، اعطیک الشفاعۃ، مجھے سفارش کرنے کا منصب قیامت کے دن اللہ کے دربار میں جب رب چراغ پر ہوگا اور نبی بھی اس کے سامنے نہیں بول رہے ہوں گے، گناہ گاروں کا روز محشر شفیع خیر الانام ہوگا، دلہن شفاعت بنے گی، دلہا نبی علیہ السلام ہوگا. ادھر مفلسوں کو تھام لیں گے، ادھر پیاسوں کو جام لیں گے، صراط المیزان حوض کوثر یہی وہ عالی مقام ہوگا. آنا رہا کہ پیاسیوں کو لیں گے آغوش برحمت میں، عزیز اکلوتا جیسے ماں کو نبی کو اپنا غلام ہوگا. مجھے شفاعت دے دی گئی، باز ہے ماضی ہے، تو شفاعت سپرد کر دی گئی ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم. اب آگے سرکار اذن دیں گے تو دوسروں کو اذن ملے گا، سرکار دروازہ کھولیں گے تو دوسرے یہ کام کریں گے، اور پھر یہ فیض کتنا ہے. دنیا میں بھی محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت سے سرکار کے غلام کسی جنازے میں کھڑے ہو گئے، آج ہی حدیث فیصلہ کر رہی ہے، اور پھر قیامت کے دن جب اشر وفا ہوگا، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم دروازہ کھولیں گے، پھر یہاں تک کہ سکھ نا تمام بچہ جس کی پوری آزاد کی تقریب سکھ میں مادر میں نہیں ہوئی تھی کہ وہ بچہ کسی حد میں ضائع ہو گیا، میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں وہ بھی اپنی امی کو اپنے نافے کے ساتھ باندھ کے جنت میں لے جائے گا. جو صحیح پیدا ہو گیا اس کی تو بات ہی بات ہے، سکھ کو بھی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شفاعت ہے آپ کی رسول کا حصہ مل جائے گا، وہ بھی اتنا کام کر لے گا. اور یہاں پر جس وقت ایک طرف نماز جنازہ میں شرکت کے لحاظ یہ فضیلت دوسرا طبقہ مان رہا ہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لحاظ سے بخل کر رہا ہے، ابہام پیدا کر رہا ہے کہ ابھی کوئی فیصلہ نہیں ہوا کہ شفیع کس کو منایا جائے. دوسری طرف اس وقت حجاج کرام کے لحاظ سے یا شہداء کے لحاظ سے احادیث بیان ہوتی ہیں، ان کے درس سارے فضیلت ہو تو حافظ قرآن کی وہ شان بیان ہوتی ہے، اگر اس شان کے لحاظ سے بھی آج سوچیں تو پھر بھی انہیں شفاعت والا وہ عقیدہ ماننا چاہیے جو اللہ نے ہمیں عطا فرمایا ہے، لیکن وہ نچلوں کی حیثیت مان رہے ہیں، اور جن کے صدقے رب نے یہ کرم کیا ہے ان کے بارے میں معذرت قبول کر رہے ہیں. اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ نے ایک مقام پر لا اغنی لکم من اللہ شیئا اس حدیث پر بحث کرتے ہوئے فرمایا کیسی مت ماری گئی ان لوگوں کو، حافظ کی سفارش پر یقین رکھیں، حاجی کی سفارش پر یقین رکھیں، شہید کی سفارش پر یقین رکھیں، اور جن کے دل میں پورا قرآن اترا اور جن کو رب ذوالجلال نے اپنا رسول بنایا ان کی سفارش پہ یہ شک کریں، تو ان لوگوں کو اپنے نظریے پر نظر ثانی کرتے ہوئے یہ دیکھنا چاہیے
کہ اللہ نے مسئلے کی حق اہل سنت کو کتنی صداقت عطا فرمائی. جلد نمبر 23 ہے فتاوی عطیہ شریف کی. اس کے اندر اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ پوری بحث اصول حدیث کے لحاظ سے اور حدیث فہمی کے لحاظ سے وہ نہایت اہم بات ہے علماء کے لیے علماء کے لیے. اس میں آپ نے یہ لکھا ابن ماجہ کی حدیث شریف سے استدلال کرتے ہوئے, اب وہ حدیث من قرأ القرآن فاستطهره فأحل حلاله وحرم حرامه أدخله الله الجنة أدخله الله به الجنة وشفعه في عشرة من عباده كلهم قد وجبت له النار. یہ سنن ابن ماجہ کی حدیث ہے کہ میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں من قرأ القرآن جس نے قرآن پڑھا فاستطهره اسے زبانی یاد کر لیا حافظ بن گیا فأحل حلاله پھر زندگی اس کی تعلیمات کے مطابق گزاری قرآن کے حلال کو حرام جانا حرام کو حرام جانا اور اس پہ عمل کیا اسے کیا ملے گا. اللہ فرماتا ہے ہمارے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں ادخلہ اللہ به الجنہ اس بندے کو اس کام کی وجہ سے جو اس نے کیا ہے اللہ جنت عطا فرمائے گا. پر صرف اسے نہیں میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں وشفعہ اللہ اس کو آگے کوٹا بھی دے گا خود کو جنتی مان ہی جائے گا وشفعہ رب ذوالجلال اس کو شفیع بھی بنائے گا وہ سفارش بھی کرے گا کتنے بندوں کی سفارش کرے گا. میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ عشرت بنا بے بیدی اس کے خاندان میں سے 10 کو جنت لے جانے کا کوٹا رب اسے عطا فرما دے گا. سفارش کام آ گئی میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں نہیں یہ جس کو حافظ جس میں مذکورہ شرطیں ہیں جس کو لے گیا جنت میں یہ 10 وہ ہیں جو اپنے عمل کی بنیاد پر جہنمی قرار پا چکے تھے ان پہ جہنم نازل ہو چکی تھی. وہ جہنم جو مسلمان کے لیے کچھ وقت کے لیے ہوتی ہے چونکہ دائمی جہنم میں تو قابل رہنا ہے مسلمان کی کوئی بھی سفارش نہ کرے اس نے پھر اگر کلمے کی وجہ سے جنت میں چلے جانا ہے. جن کو جہنمی قرار دے دیا گیا تھا کہ انہوں نے سزا لینی ہے سزا کاٹ کے انہوں نے جہنم سے نکل کے جنت میں جانا ہے پر حافظ کو رب نے یہ شان دی ہے کہ وہ ایسے 10 افراد کو جن کو جہنمی قرار دے دیا گیا تھا ان کو جہنم سے نکال کے جنت عطا فرما سکتا ہے. اب اس سفارش کی بھی بد عقیدہ لوگوں کی کتابوں میں اس کے لحاظ سے بھی کوئی شک نہیں ہے یہاں بھی دھوک سے بیان کرتے ہیں اپنے حافظ کی فضیلت بیان کرتے ہوئے انہیں کوئی قوانین یاد نہیں آتے انہیں کوئی ضابطے یاد نہیں آتے انہیں یہاں ایسی پابندیاں یاد نہیں آتی کہ وہ قرآن قسم کا بندہ ہو کبھی بھول کے اس سے غلطی ہو گئی ہو کیونکہ آگے ہمارے آقا علیہ السلام کی جو سفارش ہے اس کے لحاظ سے ان کا یہ کہنا ہے وہ کہتے ہیں مثال کے طور پر ایک بندہ بڑا پاک تھا بڑا نہیں تھا چور نہیں تھا بس اتفاقاً بھول کے چوری کر رہے گا اب وہ نادر بڑا ہے شرمندہ بڑا ہے اس طرح کے بندے کی سرکار سفارش کریں گے اور جو چوری کا مثال کے طور پر آتی ہے اس کی سفارش نہیں کریں گے یہ جا کے وہ آگے ایک حد بندی کر رہے ہیں یعنی اس کی سفارش کی سرکار کو اجازت نہیں ہوگی جبکہ میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں شفاعتی لأهل الكبائر من امتی کہ رب ذوالجلال نے مجھے جو کوٹا دیا ہے یہ مرضی میری ہے کہ کس کی کروں یا نہ کروں مگر رب نے مجھے مالک بنا دیا ہے کس کے لیے بھول کے جرم کیا میں اسے بھی لے جا سکتا ہوں اور کوئی آدمی مجرم تھا میں اسے بھی لے جا سکتا ہوں. شرط ایمان ہونی چاہیے اس کے بعد آپ دیکھو یہ کتنی سوچ ماری ہوئی ہے ان لوگوں کی کہ آپ نے حافظ اور قاری کے لحاظ سے یہ ایسی کوئی شرط نہ لگا اور اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم کے لحاظ سے شرط لگانا شروع کر دے تو یہ
ایک بغض ہے دلوں کے اندر، پھر ہم نے مختلف کاروں میں لکھتے پتہ نہیں وجہ کیا ہے کہ لوگ ہمیں بغض نبی کا تانا دیتے ہیں، تو میں کہتا ہوں یہ وجوہات ہیں کہ جس کی وجہ سے لوگ تجھے بغض نبی اسلام کا تانا دیتے ہیں، کہ تمہارا ہر کام جو ہے اس پہ پتا چلتا ہے باپ دادے کی شان مانتے ہوئے تم کھلے سینے سے مانتے ہو، اور جب سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی باری آتی ہے جن کی وجہ سے سب کچھ آنے ملی ہے، تو تم ناپنا تولنا شروع کر دیتے ہو۔ یہ سنی کا قبیل ہے کہ جو تول تول کے نہیں سینہ کھول کے مانتا ہے۔ بہت اشم سنگ ہے۔ ایسے اسی مقام پر آل حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ حدیث شریف کی لکھی جو کنز العمال میں موجود ہے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں الشہید یغفر لہ، شہید کو بخشا جائے گا، جب پہلا قطرہ نکلے گا شہید کی بخشش ہو جائے گی، اور پھر اس کے لیے جنت میں مختلف انعاماتوں کا تذکرہ کیا۔ تبرانی میں اوس موجم کبیر اوس کے اندر، موجم تبرانی جو اوس ہے اس کے اندر یہ امام تبرانی نے ذکر کیا سند حسن کے ساتھ کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں وَيَشْفَعُ فِي سَبْعِينَ مِنْ أَهْلِ بَيْتِهِ، شہید کو اللہ 70 بندوں کا کوٹا عطا کرے گا۔ حافظ کا 10 کا ہے، حافظ عالم پھر اس کی عمل کرنے والا، حلال کو حلال حرام کو حرام جانتے ہوئے کار بند رہنے والا، اس کا 10 کا کوٹا ہے، اور شہید کو رب الجلال 70 کا کوٹا عطا کرے گا۔ اور اس سے بھی آگے حدیث شریف قدس الرماد کے اس میں حاجی کا کوٹا موجود ہے۔ میرے آقا نے اس کا اسلام ارشاد فرماتے ہیں الحاج یشفع فی اربع مئات من اہل بیت، حاجی اپنے خاندان کا 400 بندہ جنت میں لے جا سکتا ہے۔ اربع مئات 400، اب خود حاجی بھی صحیح و رقیقہ ہو اور حج اس کا صحیح ہے۔ اب دیکھو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کہ جن کا کلمہ پڑھنے والا اگرچہ صحابی نہیں 15ویں صدی میں حاجی بنا، اس کے بارے میں سرکار کے یہ الفاظ ہیں کہ وہ اپنے خاندان میں سے نکال سکتا ہے، اب اوپر جا کے جو بڑا خاندان کا دائرہ بنتا ہے جس کے ہزاروں لوگ آتے ہیں، ان میں سے اس کو یہ اختیار دیا جائے گا شفاعت کا، سفارش کا، کہ وہ 400 افراد کی سفارش کرے اور ان کو جنت میں لے جائے۔ اور یہ جو مقام حاجی کو مل رہا ہے، شہید کو مل رہا ہے، قاری کو مل رہا ہے، اور پھر جو جنازہ کے اندر عام مومن کو مل رہا ہے، یہ سارے مقامات میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت کی وجہ سے ہیں۔ تو جن کی نسبت سے گلشن شفاعت اتنا کھلا ہے، رب ذوالجلال نے اس مقام کی ان کو کتنی بڑی عظمت عطا فرما رکھی ہے۔ اس لیے آل حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ المستند کے اندر یہ وضاحت کرتے ہیں کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم جو سفارش کریں گے تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے یہ منصب عطا کیا ہے۔ الموتقد کے اندر مطلب میں یہ ہے فن اول قوله صلی اللہ علیہ وسلم شافع، پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ سے پہلے کوئی سفارش نہیں کرے گا، یعنی آپ کی پہلے نمبر پہ منظور ہوگی، دروازہ آپ کھولیں گے۔ بس سن قوله صلی اللہ علیہ وسلم مشفع، سب سے پہلے کریں گے بھی آپ اور سب سے پہلے مانی بھی آپ ہی کی جائے گی۔ مشفع جس کی سفارش کو قبول کر لیا جائے، بس سالس قوله صلی اللہ علیہ وسلم مقدما علی غیره من جمیع الانبیاء والمرسلین والملائکۃ المقربین، کہ رب ذوالجلال نے تمام نبیوں رسولوں اور فرشتوں پر ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اس بسط میں بھی ترجیح عطا فرمائی ہے، سبقت عطا کی ہے، پہلے آپ دروازہ کھولیں گے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دوسروں کو اذن میسر آئے گا۔ یہاں ایک حدیث شریف جو ہے اس کی خصوصی وضاحت
على حضرت قاضی بریلوی رحمت اللہ علیہ کے الفاظ سے کرنا چاہتا ہوں. چونکہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ اپنی اس منصب کے لحاظ سے خود بیان کیے جہاں یہ فرمایا کہ میں اعطیت الشفاعۃ مجھے شفاعت دے دی گئی اور پھر فرما انا صاحب شفاعتہم میں نبیوں کی شفاعت کا صاحب ہوں نبیوں کی شفاعت کا صاحب. اب یہاں کسی کی سوچ اس طرف نہ جائے ظاہری لفظوں سے کہ نبیوں کا کوئی اپنا ذاتی معاملہ ہوگا کہ انہیں کسی سفارش کی ضرورت ہوگی کیونکہ کسی نبی کا کوئی گناہ نہیں سب گناہوں سے ابرا سب معصوم ہیں. اصل میں معاملہ یہ ہے کہ انبیاء کرام علیہ السلام جو سفارش کریں گے تو آغاز کیسے ہوگا وہ اس منصب پہ فائز ہوں گے اس کی ابتدا کیسے ہوگی اس پر محققین کے مختلف اقوال ہیں. اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی وضاحت میں جو اس کا معنی ذکر کیا ہے اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ جس شخص نے آئمہ کی تحقیقات کو پڑھا ہو اسے محسوس ہوگا کہ رب ذوالجلال نے واقعی اعلی حضرت کو منصب امامت عطا فرما رکھا ہے. المسترد کے اندر 176 صفحے پر اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ نے اس منصب کا تذکرہ کرتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا ہے کہتے ہیں ھذا احد معانی قوله صلی اللہ علیہ وسلم انا صاحب شفاعتهم کہ سرکار کا جو فرمان ہے کہ میں انبیاء کرام علیہ السلام کی شفاعت کا صاحب ہوں اس کے کئی معنی ہیں. ان معنی میں سے ایک معنی جو ائمہ نے کیا وہ یہ ہے کہ لا یستغنی احد من امته بل جمیع الانبیاء ان جاہے ہی و منزلہ ہی منزلہ ہی کہ کوئی بندہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قیامت کے دن بے نیاز نہیں ہوگا. ابھی جو ناصری پڑھی جا رہی تھی وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس کے لحاظ سے محققین کا انا صاحب شفاعت میں ایک مطلب یہ بنتا ہے کہا کہ لا یستغنی احد من امتی کہ سرکار کی پوری امت میں سے کوئی بھی قیامت کے دن سرکار سے بے نیاز نہیں ہوگا بل جمیع الانبیاء تمام انبیاء کرام بھی بے نیاز نہیں ہوں گے. امت تو امت رہی انبیاء کرام علیہ السلام بھی نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے مرتبہ اور جاہ سے بے نیاز نہیں ہوں گے. انہیں بھی سرکار کا وسیلہ حاصل کرنا پڑے گا وہ بھی سرکار کے وسیلے سے محتاج ہوں گے. انہیں بھی سرکار کی جو اللہ کے دربار میں ویلیو ہے اس کا آسرا دینا پڑے گا اور اس کے ذریعے سے وہ بھی اپنی امتوں کے مسائل حل کریں گے. لہذا بمتا لم یستطع الشفاعۃ لا یستطیع لا یستطیع احد شفاعۃ جب تک ہمارے آقا علیہ السلام سفارش کا دروازہ نہیں کھولیں گے اس وقت تک کوئی نبی بھی اللہ کے دربار میں اپنے کسی امتی کی سفارش نہیں کر سکے گا. یہ ایک معنی ہے آنا صاحب شفاعتہم یہ جو نبیوں کی شفاعت ہے صاحب اس کا ہے مالک اس کا ہے میں کھولوں گا تو پھر ان کی سفارش بھی چلے گی کسی کے بارے میں جب تک میں سفارش کا دروازہ نہیں کھولوں گا اس وقت تک ان میں سے بھی کوئی اپنے کسی امتی کی سفارش نہیں کر سکتا. فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے المسترد میں اس سے اگلا معنی بیان کیا اور وہ بہت معنی اتنا لذیذ ہے کہتے ہیں والمان آخر الطف الاشرف اللہ شفاعت لاحد بلا واسطہ عند ذی العرش جل جلاله الا للقران العظیم وهذا الحبيب المرتجى الكريم صلى الله عليه وسلم. آج حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں انا صاحب
شفاعتهم يوم القيامة کا مطلب یہ بنتا ہے کہ قیامت کے دن براہ راست اللہ کے سامنے کسی کی سفارش کرنا بغیر وسیلے کے یہ صرف دو کا منصب ہے ایک منصب قرآن مجید کا ہے کہ وہ ڈائریکٹ رب سے بات کرے گا اور دوسرا منصب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے کہ قیامت کے دن اللہ سے بات کرتے ہوئے بغیر وسیلے کے درمیان میں کوئی حائل ہو اگر سفارش کریں گے تو صرف ہمارے نبی علیہ السلام کریں گے باقی تمام انبیاء کرام رحم السلام اپنی اپنی امتوں کے کیس لے کے دربار رسالت میں آئیں گے میرے نبی علیہ السلام کے پاس آ کے بیٹھیں گے اور سرکار ان کی امتیوں کا کیس بھی رب کے دربار میں پیش کریں گے یعنی بغیر وسیلہ بغیر ذریعہ جو رب ذوالجلال کے دربار میں کوئی انسان سفارش کر سکے گا کوئی نبی سفارش کر سکے گا وہ صرف اور صرف ایک ذات ہے جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے آنا صاحب و شفاعت یوم القیامہ اب دیکھیں وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا کیا شان ہے ہمارے آقا علیہ السلام کی حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک ان کے امتی جب اپنے اپنے نبیوں سے اپنے بارے میں بات چیت کریں ایک تو وہ ہور کا مقام ہے میدان معاشر کا جو ویسی ساری امتوں کو نبی کہیں گے اس حد ملا گئی اس حد ملا گئی اور کے پاس جاؤ اور کے پاس جاؤ اور پھر ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لیں گے کہ ہر پیغمبر کہے گا آج آپ بڑے چڑھان پر ہے میں نہیں بول سکتا جاؤ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ رب سے تمہاری سفارش کریں گے کیونکہ سارے کہیں گے کہ جو کچھ ہونا ہے بعد میں وہ تو بعد میں ہونا ہے ہمارا حساب تو میدان معاشر میں کھڑا ہونا بڑا مشکل ہو گیا ہے ہمیں اتنا تو بھی نہیں دے دیا جائے کہ ہمیں کسی شہر میں دیا جائے حساب ہو کدھر جانا ہے ہم جائیں یہ معاشر کی گرمی سے تو بچے جب اس سفارش کی سب کو ضرورت پڑے گی تو سارے اپنی نبی علیہ السلام کے پاس جائیں گے نبی کہہ رہے ہوں اس ابو لا گئی اس ابو لا گئی چلتے چلتے جس وقت میرے آقا علیہ السلام کا نام آئے گا اور امتیں صرف یہ امت نہیں ساری امتیں جب مل کر میرے نبی علیہ السلام کے دربار میں پہنچیں گی تو سرکار یہ نہیں فرمائیں گے سب آ گئی سرکار فرمائیں گے آنا لگا میں تو بیٹھا ہی سفارش کے لیے ہوں میں تو تیار بیٹھا ہوں تم نے دیر کر دی آنے میں آنا لگا میں تو بیٹھا ہی سفارش کے لیے ہوں تو وہ میدان معاشر کے جو احوال ہے ان کی سفارش تو ویسے ہی سارے سرکار سے کروائیں گے میں اس کی علاوہ کی بات کر رہا ہوں کہ جب کوئی امتی اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ درخواست کرے گا کہ میری اتنی کمی رہ گئی تھی مجھے جہنمی بنایا جا رہا ہے آپ میری سفارش کرو کہ آپ مجھے جنت دے دیں یعنی وہ معاشر کے بعد جو نتیجہ ہے جنت اور جہنم کے لحاظ سے اس میں جس وقت امتوں کو ضرورت پڑے گی آج حضرت حضرت بریلوی کہہ رہے ہیں انا صاحب و شفاعت یوم القیامہ کہ اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما گئے ہیں کہ سارے نبیوں کی شفاعت کا مالک میں ہوں سب کی سفارش کا صاحب میں ہوں کہ ہر ایک اپنی اپنی سفارش کے لیے میرے دربار میں آئے گا اور میں ہر ایک کی سفارش کے لیے اللہ کے دربار میں حاضر ہو جاؤں گا نبیوں نے جس جس کا کام کروانا ہوگا مجھ سے رابطہ کریں گے اور میں اللہ سے رابطہ کروں گا جبریل علیہ السلام فرشتوں نے جس نے بھی کوئی کام کروانا ہوگا کسی کا وہ مجھ سے رابطہ کریں گے اور میں اللہ سے رابطہ کروں گا یہ صرف ایک ساتھ ہے قرآن کے بعد قرآن ویسے رب کا کلام ہے اس کی سفارش رب ذوالجلال سے برداشت ہے باقی انسانوں میں نبیوں رسولوں میں صرف ایک ساتھ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے کہ جو براہ راست بغیر واسطے اور بغیر وسیلے کے اللہ کے دربار میں سب کی سفارش کا پورا سر انجام دیں گے المسترد کے الفاظ دیکھیے حضرت بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں والمعنى الآخر الألطف الأشرف أن لا شفاعة لأحد بلا واسطة عند ذي العرش کہ ذی العرش جنگا جلال کے نزدیک بلا واسطہ اور کوئی شفاعت نہیں کرے گا سب کو واسطہ ماننا پڑے گا واسطے سے کام کروائیں گے اور واسطہ وہ ہمارے نبی علیہ السلام کی ذات ہے
اور جو بلا واسطہ سفارش کریں گے اللہ کے دربار میں وہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. یہ سرکار نے اپنا منصب بیان کیا انا صاحب شفاعتہم کہ میں نبیوں کی سب شفاعت کا بھی صاحب ہوں کہ ان کے لیے دروازہ میں نے کھولنا ایک معنی اور دوسرا معنی اس پال حضرت تک زیادہ عظیم بیان کر رہے ہیں رب ان سب نے بھی میرے پاس ہی آنا ہے اور میرے ذریعے سے مسائل حل کروا رہے ہیں میرے ذریعے سے ساری امتوں کے مسئلے حل ہونے ہیں. یہ ہے آسان یبعثک ربک مقام محمودا کہ قیامت کے دن ہمارے نبی علیہ السلام مقام محمود پہ جلوہ گر ہوں گے. محمود ہے حمد کیا گیا مقام, کیوں حمد کیا گیا کہ جب سرکار وہاں تشریف فرما ہوں گے کوئی اپنا ہو کوئی غیر ہو میدان معاشر کا ہر بندہ سرکار کی تعریف کیے بغیر رہ نہیں سکے گا, سرکار کی تعریف ضرور کرے گا. اس بات اس مقام کو مقام محمود سے تعریف کیا جاتا ہے. اس مقام پر اعلی حضرت فاطمہ بنت علی رحمۃ اللہ کہتے ہیں اما سائر الشفاء من الملائکہ والانبیاء والاولیاء والعلماء والحفاظ والشهداء والحجاج والصلحاء فعند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس در پہ آئیں گے ہمارے نبی علیہ السلام کے در پہ, وہ نبی ہو ملائکہ ہو اولیاء ہو علماء ہو حفاظ ہو شہداء ہو حجاج ہو صلحاء ہو فعند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سارے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچیں گے. فیشفعون ویشفعون لدیہ یہ اپنی درخواستیں سرکار کو جمع کرائیں گے, آپ کے پاس آ کے جس جس کی سفارش کرنی ہوگی یہ سفارش کریں گے. اور ہوا صلی اللہ علیہ وسلم یشکو لمن ذکروہ ولمن لم یذکروہ ان ربہ یستعجلہ, تو یہ ہمارے آقا علیہ السلام ہیں کہ جس جس کا نبی نام لیں گے اس کی سفارش بھی کر دیں گے, جس کا نام چھوڑ جائیں گے سرکار اس کی سفارش بھی کر دیں گے. آنا حضرت صادق علیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے وقت تاکد عندنا هذا المعنى باحاديث, یہ جو معنی میں کر رہا ہوں میں اپنی طرف سے نہیں کر رہا ہوں, انا صاحب شفاعت یوم القیامہ کا یہ معنی کہ ڈائریکٹ سفارش کر سرکار کریں گے, باقی سب سرکار کے پاس آئیں گے اور اللہ کے رسول علیہ السلام صاحب کی سفارشیں آگے اللہ کے دربار میں پہنچائیں گے. بلکہ یہ معنی میں نے اپنی طرف سے نہیں کیا, درجنوں حدیثیں اس معنی کی حمایت کر رہی ہیں. شفاعت کے لحاظ سے قاضی بریلوی رحمہ اللہ تعالی نے جو تحقیقات ذکر کی ان میں آپ نے آیات بھی لکھی, آیات کے ساتھ ساتھ آپ نے احادیث اس سلسلہ میں مکمل تفصیل کے ساتھ پیش کی. فتاوی الادبیہ شریف میں جلد نمبر 29 کے اندر ایک باقاعدہ رسالہ ہی اس موضوع پر آپ نے تصریح فرمایا ہے جو جلد نمبر 29 کے اندر موجود ہے 572 صفحے پر. اعلی حضرت حاضر بریلوی رحمت اللہ علیہ اسماء الاربعین کی شفاعت سبعت المحبوبین شفاعت کی چاری حدیثیں جن سے آپ نے یہ مسئلہ بیان کیا اور اس میں یہ وضاحت کی فرمایا کہ یہ جو ویسے تو مواد اگر دیا جائے مطلقاً حدیث شفاعت کا وہ تو بہت زیادہ ہے, میں وہ پیش کرنا چاہتا ہوں جو عام علماء کم پیش کرتے ہیں, لوگوں تک وہ کم پہنچی ہیں, میں وہ احادیث تمہارے سامنے پیش کرتا ہوں. اور فرمایا اس سلسلہ میں باقاعدہ ایک اور میری کتاب ہے سمع و طاعۃ لاحادیث الشفاء, اس میں تفصیل کے ساتھ ساری بیان کی گئی ہیں 40 سے عرب کی, اور یہ 40 احادیث جو ہیں ان کو ذکر کیا اور کہا 20 صحابہ صدہ تابعین ہزار ہاں محدثین ان کے راوی ہیں, حدیث کی ہر گناہ کتابیں کا سیاہ ہوں سنن ہوں مسانید ہوں معجم ہوں جوامع ہوں مصنفات ہوں ہزار ہاں محدثین انہوں نے ان کو ذکر کیا ہے. اہل سنت کا ہر متنفس یہاں کے زنان و اطفال بلکہ دہکانی جوہار بھی اس عقیدے سے آگاہ ہیں. اعلی حضرت فاضل بریلوی کہتے ہیں کہ صرف یہ شفاعت والا جو عقیدہ ہے ہمارے محدثین کو ہی پتہ نہیں, محدثین کو تو پتہ ہے,
کس کس کو پتا ہے؟ یہ اعلی حضرت کا سنی خبیر کو خراج تحسین پیش کرنا، کس کس کو پتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام ہاتھ پکڑیں گے ہمارا، کس کس کی امید ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے بارے میں؟ فرمایا اہل سنت کا ہر متنفس، جو بھی سانس لینے والا، اہل سنت کا ہر متنفس، ہر جو زندہ ہے دنیا میں، ہر متنفس، یہاں کے زنان و اطفال، عورتوں کو بھی پتا ہے، بچوں کو بھی پتا ہے، بلکہ دہقانی جوہار پتا، جو کسان ہیں ہل چلانے والے انہیں بھی پتا ہے، ان کو بھی خبر ہے، بھی اس عقیدے سے آگاہ ہیں، خدا کا دیدار، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ایک ایک بچے کی زبان پہ جاری ہے، ہوگا اور رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سفارش فرمائیں گے۔ ضمناً اس میں یہ بات کی دیر میں رہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کی احادیث ابھی آگے میں پیش کرنے والا ہوں کہ آپ سفارش فرمائیں گے، لیکن احادیث سے شفاعت سننے کا ایک کورس بھی ہے، اس کا ایک حصہ بھی آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بشارتیں دی، خوشخبریاں سنائی، تو جن کو خوشخبریاں ملی وہ پہلے سے بھی زیادہ پابند ہو گئے، اور فرما رہے تھے ماں بابرا ماں آلہ عثمان ماں عامل آباد حاضہ، کہ آج کے بعد حضرت عثمان غنی کا کوئی کام ان کو نقصان نہیں دے سکتا، اس طرح عثمان الجنہ تبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرتین، مرتن ہین جہد جیشت اسرا و مرتن ہین حفر بن رومہ، کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم سے دو بار جنت خرید لی، ایک بار جب ویر رومہ مسلمانوں کے لیے وہ خرید کے وقف کر دیا رومہ کنواں، اور دوسرا جب تبوک کی جنگ میں خصوصی طور پر اپنا فن پیش کیا اور تیاری کے لیے اپنے اسباب پیش کیے، تو میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا آج کے بعد عثمان غنی کا کوئی کام ان کو نقصان نہیں دے سکتا۔ تو حضرت عثمان غنی نے اس کو سننے کے بعد، اس کا مطلب برحق ہے لیکن سننے والوں کا انداز کیا ہے، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے سے بھی زیادہ شریعت کے پابند ہو گئے ہیں، پہلے بھی کمی نہیں لیکن پھر مزید زیادہ کمی، عشرہ مبشرہ جن کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی ٹکٹیں دے دی ہیں، اگر ان 10 کو دیکھیں تو امت میں ان کے پائے کا عمل کا کوئی نقصان نہیں ملتا، اب ان کو ٹکٹیں ملی ہیں اس کا یہ مطلب نہیں بنا کہ انہوں نے معاذ اللہ پھر بھی عمل میں کمی کی ہو، اس واسطے آج مضمون شفاعت سنتے ہوئے کوئی ایسا نہ ہو کہ جو بدعملی کی طرف چلا جائے کہ جب سفارش ہو جانی ہے تو پھر ہم کیوں نمازیں پڑھیں، کیوں روزے رکھیں، یاد رکھو جو حقدار ہے اس کا کہ اس کی سفارش کا سرکار کریں، اس کا ضمیر یہ ہوتا ہے، اس کا خبیر یہ ہوتا ہے، اس کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ وہ جب سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے خوشخبری سنتا ہے تو پہلے سے زیادہ رب کے دربار میں جم جاتا ہے۔ سفارش کے مضمون سے کوئی بدعملی کی راہ نہ نکالے، کیوں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے، بال یقین کریں گے، اور کہاں تک وہ بھی میں آگے بیان کروں گا، لیکن ان کی کریں گے جو سرکار کے غلاموں کی لسٹ اور لائن میں ہو، اور اگر فرشتوں نے کھڑے نہ ہونے دیا اس لائن کے اندر جنہیں سرکار نے لے جانا ہے تو پھر سرکار ہی دیکھ کے ناراض ہو گئے کہ اچھا تو میں نے لحاظ کیا میرے دین کا، میری سنت کا، میرے طریقے کا، سرکار منہ پھیر گئے تو پھر آسرا کون ہوگا؟ ہم نے تو ویسے کتنی ہزاروں کمیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، تو ہمیں ارادی طور پر کسی گناہ کی طرف سفارت کے پابند پہ نہیں جانا چاہیے، ہمیں پابند ہو کے پوری طرح جینا ہے، اور پھر بھی جو کمی رہ جائے گی محبوب نظر کرم کریں گے بیڑا پار ہو جائے گا، ایسا نہ ہو کہ ہمارا کردار ایسا ہو دنیا میں کہ سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں تو فرمائیں کہ تم نے میرے نام
کہ آج نے کیا کہ تم غلام کس کا ہے امت کس کی ہے وہ ایسا کرتا رہا سرکار منہ پھیر گئے تو پھر کوئی سہارا نہیں ہے اس لیے حدیث شفاعت سننے کا مطلب یہ ہے کہ ہم پابند ہوں محتاط ہوں اپنے آپ کو اس لائق بنائیں کہ ہم اس ٹولے میں کھڑے ہو سکیں جن کو سرکار کی آنکھ جنت جانے کا اشارہ کر رہی ہوگی ایسا نہ ہو کہ ان میں ہم شمار نہ ہو سکے اس لیے حدیث شفاعت کو سننے میں مزید ہمیں محتاط ہونے کی ضرورت ہے مزید اس کے اندر ہمیں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے کیونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے ہمیں تو رب نے پہلی بڑی چھوٹ دے رکھی ہے اور اگر جو دیا ہے اللہ کی طرف سے ہمیں دیا گیا ہے کہ اس میں بھی کمی ہوئی تو سرکار ناراض ہو جائے گی کیونکہ جو بخاری شریف کے حدیث شریف ہے حدیث عموم اختصار سے اس کو ذکر کر کے تاکہ کوئی غلط معنی کسی کے ذہن میں نہ رہے میرا پیارے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ماسرکم وماسر الیہود والنصارى کما سر قوم استعمل کما سر رجل استعمل عمارا یہاں سے سننا میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں سنو میری امت بتاؤں تمہیں تمہاری اور یہود و نصارہ کی مثال کیا ہے صحابہ سامنے بیٹھے تھے کہا محبوب بتا اور یوں سمجھو کہ جیسے ایک ذات نے مزدور رکھے ہیں اب ذات سے مراد اللہ کی ذات مزدوروں سے مراد امت ہے تو اللہ نے فرمایا میں یا کروں گی میں طول الشمس الی نصف النہار ثلاث رات کی رات کون ہے جو صبح سے لے کر دوپہر تک میرے ہاں مزدوری کرے گا تو میں اس کو ایک ایک قرات اجرت دے دوں گا مثال کے طور پر ہزار ہزار دہاڑی دے دوں قابل اپیل یہود انہوں نے کہا ہم یہ کام کریں گے پھر اعلان ہوا میں کیا مدد ہوں من نصف النہار الى صلاه العصر الا قرات قرات کون ہے تو دوپہر سے عصر تک گیا مزدوری کرے انہیں بھی ایک ایک قرات میں دے دی جائے فاملۃ النصارى نصارى نے کہا یہ ڈیوٹی ہم سنبھالتے ہیں پھر اعلان ہوا میں عمل ہوئی من صلاة العصر الى مغرب الشمس الا قراتین قراتین کون ہے جو صرف عصر سے مغرب تک تھوڑا سا کام کرے اور ہر مزدور کو دو دو قرات دہاڑی دے دی جائے اب دیکھو پہلے صبح سے دوپہر تک کام تنخواہ ایک قرات تو پھر اثر تک کام تنخواہ ایک کی رات تیسری کام آئی اثر سے مغرب تک اب تو 24 گھنٹوں میں یہ بھی کوئی کام ہے اثر سے مغرب تک تھوڑا سا کام مگر ڈبل تنخواہ رات کی رات دین کی رات دین محبوب علیہ السلام نے صحابہ سے پوچھا جان دو یہ کون ہے جن کا کام ہی تھوڑا سا اثر سے مغرب تک پہلا تو کہا اللہ رزق رسول اعلم اللہ اس کے رسول علیہ السلام بہتر جانتے ہیں میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا انتم ہم صحابہ یہ تو میری امت ہو کہ رب کام تھوڑا کروائے گا تنخواہ زیادہ عطا فرمائے گا تو پہلے ہمارے نبی علیہ السلام کی نسبت سے ہمیں تو بڑی چھوٹ ملی ہوئی ہے کہاں صبح سے دوپہر تک کام کرنا دوپہر سے عصر تک کام کرنا اور کہاں عصر سے مغرب تک تھوڑا سا کرنا اور پھر پہروں سے تنخواہ زیادہ دے لینا حدیث کے بعد یہ یہود و نصارہ یہود و نصارہ نے ہڑتال کر دی اللہ کے دربار میں مارانا اکثر عملا و اقل اجرا ایسا یہ کیا کام ہوا کہ جب ڈیوٹی ہو تو ہم زیادہ کریں تنخواہ بعد والے زیادہ لے جائیں تو اللہ نے فرمایا چپ کرو ہر نقصت من حقکم شیئا تم مجھ سے یہ بات کرو کہ جتنا تم نے کیا اس کی تنخواہ ملی ہے یا نہیں ملی انہوں نے کہا جتنا کیا وہ تو ملی لیکن آخر ہم امت ہیں تو وہ بھی امت ہیں بات والے ان سے بھی ہمارے جتنا کر رہا انہیں بھی ایک ہی رات دے ڈبل تنخواہ کیوں دے رہا ہے اللہ نے فرمایا دارے کا فضل اونتی ہے من نشا تم میرے ہاں مزدوری کر کے میری رحمت کے مشکی نہیں بن گئے کہ تم سے پوچھوں یا تم سے تقسیم کر رہا ہوں فضل میرا ہے کسے چاہوں جتنا عطا کر دوں کام تھوڑا کرواؤں گا تنخواہ زیادہ عطا کروں گا اجرت زیادہ دوں گا تو ہمیں تو پہلے ہی اتنا اللہ کی طرف سے یہ فضل ہے کہ اس پر پہلوں کے مقابلے میں ڈبل تنخواہ ہے ٹائم تھوڑا سا ہے اور اگر ہم یہ بھی نہ کر کے گئے تو یہود و نصارا تو پھر وہاں معاشرے میں نعرے لگانا شروع ہو جائیں گے کہ اے اللہ یہ تھے پیارے تیرے جن سے اثر سے مغرب تک کی ڈیوٹی رکھی تھی جن کی اور وہ بھی پورا کر کے نہیں آئے
آپ دیکھیں کتنا خطرناک ماحول بن جائے گا کہ سرکار اگر ناراض ہو گیا کہ اچھا یہ میری وجہ سے کنسیشن ملی تھی چھوٹ ملی تھی اور انہوں نے اتنا بھی لحاظ نہیں کیا کہ ہم یہ اصل سے مغرب والا ہی پورا کر کے آ جائیں یہ نمازے پر جگانا یہ سال میں ایک مہینہ روزے یہ سال کے بعد ایک بار زکات یہ استطاعت پر حج یہ اتنا بھی کر کے نہیں آئے تو اگر محبوب علیہ السلام ناراض ہو گئے تو پھر غصہ میں حال کون ہوگا اس واسطے احادیث سے شفاعت پر یقین رکھتے ہوئے جو مومن صالح ہے جس کے خبیر کے اندر حرارت ایمانی موجود ہے اسے مزید عمل کرنا چاہیے کہ جب وہ اتنا کرم کر رہے ہیں ہمیں ان کے نام کی نسبت سے اتنی پہلے ہی چھوٹ ملی ہوئی ہے ہم مزید کام کریں تاکہ سرکار دیکھتے ہی خوش ہو جائیں کہ معاشرے میں یہ میرا غلام آ رہا ہے۔ بہت شم سنگ حضرت آج حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس مقام پر شفاعت کے اس بات کے اندر پانچ آیات ذکر کی عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا کہ ہمارے آقا علیہ السلام سفارش کریں گے قرآن کہہ رہا ہے بتا رہا ہے کہ مقام محمود پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوہ گری اس کو کیا کہتے ہیں جانے ترمذی میں حدیث شریف ہے کہ مقام محمود کیا ہوا شفاع کہ وہ شفاعت کرنے کا منصب ہے کہ جہاں رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ گر ہوں گے اور سفارش کریں گے۔ دوسری آیت والا سوف یعطیک ربک فترضى اللہ محبوب تمہیں اتنا عطا کرے گا کہ تمہاری طبیعت مزید راضی ہو جائے گی سرکار ویسے رب راضی لیکن آگے معاشر کے دن اتنا دے گا اتنا دے گا اتنا دے گا اتنا دے گا تو سرکار فرماتے ہیں پھر رب نے جب مجھے راضی کر کے ہی چھوڑنا ہے مزید جب مجھے راضی کرنا ہے تو میں کیسے راضی ہوں گا معاشر کے دن تو میرے نبی علیہ السلام کا فرمان موجود ہے فرماتی زن لا ألقى وواحد من امتی فی النار جب تک میرا ایک امت کی جہنم میں ہوگا میں نہیں راضی ہوں گا میں نے پورا راضی یعنی ویسے تو سرکار ہر وقت رب کی رضا پہ راضی ہے مگر اس دن کے فیصلے کے لحاظ سے بات ہو رہی ہے کہ اللہ میں محبوب راضی ہو اب آپ ہی نکال دی جہنم سے محبوب راضی ہو امت کے دو حصے نکال دیے جہنم سے محبوب راضی ہو گئے ہو نا میں نے 99% جہنم سے نکال دیے ہیں سرکار فرماتے میں تب راضی ہوگا جب 100% جہنم سے نکل جائے گی اگر ایک بھی امتی تیرا جہنم میں باقی ہوا تو میں تو کہوں گا میں نہیں راضی اے اللہ میں تب راضی ہوں کہ وہ بھی جہنم سے نکل جائے جس کے دل میں ذرہ بھر ایمان بھی موجود ہے اس بنیاد پر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسند الفردوس دہلی میں ذکر کرتے ہیں اور اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو لکھا فرمایا اذن لا ارضى واحد من امتی فی النار میرا ایک امتی جہنم میں ہوا تو میں راضی نہیں ہوں گا اب خود امتی کو سوچنا چاہیے کہ جب سرکار نبی ہو کے اتنا پیار کر رہے ہیں تو ہمیں امتی ہو کے سرکار کے فرمان کا کتنا خیال رکھنا چاہیے۔ دوسرے مقام پر طبرانی ملک میں اوس میں ہے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اشفع لامتی حتی ینادی یعنی ربی قد ارتیت یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنے امت اپنی امت کی سفارش کرتا رہوں گا کرتا رہوں گا کرتا رہوں گا یہاں تک کہ اللہ مجھے آواز دے گا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں نے تمہیں راضی کر دیا کیا ہوگا اردیتا کیا تم راضی ہو گئے ہو فاقول اے رب قد ردیتو اے اللہ میں راضی ہو گیا ہوں اس خاص مسئلے کے لحاظ سے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح آپ کی شفاعت کا جو منصب ہے اس سے امت کو اتنا فائدہ پہنچنے والا ہے۔ تیسری آیت واستغفر لذنبک وللمؤمنین والمؤمنات یہ آیت آل حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے ہمارے آقا علیہ السلام کے شفیع ہونے کے منصب پر پیش فرمائی۔ ایک لفظ سے شافع ایک ہے شفیع شفیع میں مزید سفارش کے منصب کا تذکرہ ہے ایک ہمارے ملک میں لفظی غلطی رائج ہو گئی ہے نعت پڑھنے والے یا ہم لوگ بات کہتے ہیں تو
تو جو لفظ ہے شافعی یوم محشر شافع روپ کے شافع شافع یوم محشر یا شافع یوم قیامت تو وہ شافع کوئی لفظ نہیں شافع یعنی فین فی کے کسرہ کے ساتھ شافع اور شفیع ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اللہ نے آپ کو جو مقام دیا واستغفر لذنبک اے محبوب اپنے خاصوں اور عام مسلمان مردوں اور عورتوں کے گناہوں کی معافی مانگو ترجمے کا مقام بھی بڑا اچھا بس تک پھر لے ذنبے کا سرکار کے تو گناہ ہی کوئی نہیں تو کس کی بات ہو رہی ہے بس تک پھر لے ذنبے کا کیونکہ جو قوم کا سردار ہوتا ہے تو قوم کی باتیں سردار کی طرف منسوب ہو جاتی ہیں قوم کے معاملات سردار کی طرف منسوب ہوتے ہیں تو آپ تو نبی ہیں اس واسطے جہاں سرکار کے کسی ذم کی بات نہیں ہو رہی نہ کہ آپ کا ذم ہے آج حضرت فرماتے ہیں ترجمہ یوں کرو بس تک پھر ذنبی کا اے محبوب اپنے خاصوں اور عام مسلمان مردوں اور عورتوں کے گناہوں کی معافی مانگ لو یہ ہے سفارش کہ گناہ کیا ہے امتی نے اور رب سے بخشش کی درخواست نبی علیہ السلام نے فرما دی ہے اور اللہ حکم دے رہا ہے سرکار کو کوٹا جو دیا ہے مقام دیا ہے بستغفر لذنبک وللمؤمنین والمؤمنات چوتھے نمبر پر یہ آیت ہے ولو انہم اذ ظلموا انفسهم جاءوا مجرم بلائے آئے ہیں جاؤ کہے گواہ کہ اگر وہ جانوں پہ ظلم کر بیٹھے اور یہ بھی بات ماضی کی نہیں ہے یہ ضائع ہوا ہے لوگوں نے ترجمہ کرتے وقت ماضی کی بات بتائی ماضی کی بات بتائی یہ تو ہمارا کنزول ایمان سیمینار ہوا اس میں ہم نے وضاحت سے فکر کیا لوگ ترجمہ کر رہے تھے جب ان جانوں پر ظلم کر بیٹھے تھے تو محبوب تمہارے پاس آ جاتے اس سے تو جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری حیات ہے اس آیت کے بعد کی حیات بھی اس مطلب پر مستمل نہیں ہوگی قرآن پہلی وقت شان کی بات کر رہا ہے اگر اس وقت ایسا کرتے اور آپ ان کی سفارش کرتے تو دروازہ کھل جاتا جبکہ قرآن کو قیامت تک کے لیے سرکار کے اس بس کا اعلان کر رہا ہے تو ترجمہ پڑھنا ہے تو کنز الایمان شریف پڑھنا ہے میرے آقا اس انداز میں اس کو بیان کرتے ہیں اور اگر وہ اپنی جانوں پر ظلم کریں تیرے پاس حاضر ہوں تو پھر خدا سے استغفار کریں اور رسول ان کی بخشش مانگے تو بے شک اللہ کو توبہ قبول کرنے والا مہربان پائیں اب پتا چلا کہ یہ بات آج بھی ہے کہ جو ظلم کر بیٹھے سرکار کے پاس چلا جائے وہاں جا کر فاستغفر اللہ لوگ اللہ سے بخشش چاہیں بس تب فرنا ہوں رسول سرکار سے بخشش کرتے میرے در پہ آ گیا ہے اے اللہ میرا امتی تو اس سے بخشش مانگ رہا ہے میں بھی اس کی سفارش کر رہا ہوں یہ صفات ہے میرے نبی علیہ السلام جس منصب پہ آج بھی فائز ہیں کہ جو چاہتا ہے وہ جا کے وہاں اللہ سے معافی مانگتا ہے تو سرکار کے در کا یہ اعزاز ہے کہ سرکار بھی سفارش کر دیتے ہیں اللہ فرماتا ہے میں رحمت کا دروازہ کھول دیتا ہوں اس طرح اس مقام پر پانچویں آیت بیان کی اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اور اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ منافق لوگ ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات پہ یقین نہیں رکھتے منافقوں کو یقین نہیں اور اس سے بھی سینے چیک کیے جا سکتے ہیں اور پتہ چلے گا آیت کے پڑھنے سے کہ ہماری مٹی اگرچہ پنجاب کی ہے مگر سینے میں نور مدینہ شریف کا ہے ہم ہیں اگرچہ 15ویں صدی کے مگر ہمارا ٹائٹل ایمان کا وہ پہلی صدی والوں کا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ لَوَّوْا رُءُوسَهُمْ اللہ فرماتا جب انہیں کہا جائے کنے منافقوں کو کیا کہا جائے تعالوا آ جاؤ يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ تمہارے لیے رب کے نبی بخشش مانگ رہے ہیں گناہ تمہارے ہیں اور وہ بخشش مانگنے لگے ہیں
اپنا تو کوئی ہے نہیں وہ بخشش مانگنے لگے رب سے آؤ ان کے دن میں اپنے گناہ بخشوا لو یہ سفارش کرنے لگے ہیں تو قرآن کہتا ہے لب اور روسا ان کو اپنے سر پھیر لیتے ہیں وہ اپنے سر پھیر لیتے ہیں وہ اپنے سر پھیر لیتے ہیں تو سر پھیرے کون ہے جو سرکار کے اس منصب کے قائل نہیں ہے وہ اپنے سر پھیر لیتے ہیں قرآن ان کو سر پھیرا کہہ رہا ہے کہ سرکار کی شان ہے قرآن کہہ رہا ہے اللہ بتا رہا ہے کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا آجاؤ آجاؤ گناہ بخشوانے کا وقت آ گیا ہے کیسے بخشے جائیں گے کہ سرکار سفارش کریں گے جب تک پھر رکھوں رسول اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے لیے رب سے بخشش چاہیں گے آ جاؤ تو خوش قسمت تو اعلان سنے تو سر کے بعد چلے سرکار کی طرف جانا ہے اور دعوت رب دے رہا ہے آ جاؤ ان کے پاس آ جاؤ تو آگے کیا ہوتا ہے بد نصیب کہتے ہیں ان کا مقام کیا ہے لب اور روس ہوں وہ سر پھیر لیتے ہیں کہتے ہمیں نہیں ضرورت ہمیں نہیں ضرورت اب یہاں سے کلیئر یہ مسئلہ ثابت ہوا کہ جب سرکار کا یہ منصب مشکل کشائی ہے حاجت روائی ہے اور قرآن میں یہ آئی ہے کہ آپ مشکلیں ڈالتے ہیں آپ گناہ کے بنڈل گراتے ہیں اور گناہ کی گٹھلیاں بندوں سے دور کرتے ہیں کچھ لوگ ایسے ہیں جب انہیں کہا جائے آؤ نبی کی مشکل کشائی کا موسم ہے نبی حاجت روائی کرنے والے ہیں آ جاؤ ان کی دہلیز پہ مشکل حل کر دو لب و روسا ہوں وہ اپنے سر پھیر لیتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم تو نہیں بخشوائیں گے ہم نہیں آئیں گے تو اللہ نے فیصلہ کر دیا کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں آئے مشکلیں حل کروانے کے لیے ان کی حیثیت اور ہے اور جو سر پھیر کے چلے جائیں قرآن مجید ان کو منافقت سے تعبیر کر رہا ہے اس عمل کو اور ان کو منافقین قرار دیا جا رہا ہے پانچ آیات موضوع کے مناسبت سے میں نے پیش کی ابھی احادیث پیش کروں گا کیونکہ یہ ہمارا سلسلہ ایک طریق سلسلہ ہے تو آج کی گفتگو میں ابھی صرف باقی آدھا گھنٹہ میں اپنی گفتگو مزید جاری رکھوں گا پھر اگلا جو انشاءاللہ آٹھواں سیمینار ہوگا تو بعد کی جو موضوعات ہیں ان میں مزید مسئلہ شفاعت کی جو تحقیقات آئیں گی اب چند احادیث اس سلسلہ میں پیش کر رہا ہوں آل حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں شفاعت کبریٰ کی حدیثیں جن میں صاف صریح اشارہ ہوا کہ عرصات محشر میں وہ طویل دن ہوگا سن لینا ایک بار کہ کاٹے نہ کٹے اتنا لمبا دن گزر ہی نہیں رہا محشر کا دن اور سروں پر آفتاب اور دوزخ نزدیک جہنم بالکل قریب ہے اور سورج سوارے دن پہ ہے اور دن گزر ہی نہیں رہا کتنا لمبا دن آل حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں جہاز چھوڑیں تو بہنے لگے یعنی بحری جہاز پسینے کے اندر کیونکہ حدیث میں ذکر ہے کشتیاں تیرنے لگیں لوگ اس میں غوطے کھائیں گے گھبرا گھبرا کے دل حلق تک آ جائیں گے لوگ ان عظیم آفتوں میں جان سے تنگ آ کر شفیع کی تلاش میں جا بجا پھریں گے ایسی حالت میں دنیا میں تو کتنے منکر شفاعت ہو اب اسے وہاں ہوگا کہ کاش کوئی سفارشی مل جائے وہ آگے جو فیصلہ ہونا ہے وہ بات کی بات ہے یہ جو فیصلے کے کٹہرے میں کھڑے ہونے کی سزا ہے اس سے تو بچے آج لے ان کی بنا آج مدد مانگ ان سے پھر نہ مانیں گے قیامت کو اگر مان گیا تلاش ہے کہ کوئی سفارش کرے اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے الفاظ دیکھیں آدم بانو با کلیم کلیم مسیح علیہ السلام و تسلیم کے پاس حاضر ہو کر لوگ حاضر ہو کر جواب صاف سنیں گے سب انبیاء علیہ السلام فرمائیں گے ہمارا یہ مرتبہ نہیں ہم اس لائق نہیں ہم سے یہ کام نہ نکلے گا نفسی نفسی تم کسی اور کے پاس جاؤ جہاں تک کہ سب کے بعد حضور پر نور خاتم النبیین سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوں گے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے
آنا لہا میں تو تیار بیٹھا ہوں آنا لہا میں سفارش کے لیے ہوں تیار بیٹھا ہوں ترجمہ کیا یعنی میں ہوں شفاعت کے لیے میں ہوں شفاعت کے لیے یہ میں نے کام کرنا ہے مقدم کیا آنا لہا میں ہوں شفاعت کے لیے پھر اپنے رب کریم کی بارگاہ میں حاضر ہو کر سجدہ کریں گے ان کا رب تبارک و تعالیٰ ارشاد فرمائے گا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ارفع راسک قل تسنا سل تعطى واشفع تشفع یہ صحیح بخاری شریف اور اتنے لفظ میں چاہوں گا کہ پورے سیمینار کے اس وراثے کے طور پر ہاتھ بندے کی زبان پر ہوں اور یادوں میں روزانہ کا ورد کرے تاکہ قیامت کے دن ان کے صدقے اللہ اپنے قرب میں بلند مقام عطا کرے سب کہو یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ارفع رأسک قل تسمع سل تعطى واشفع تشفع یہ لفظ رب نے بولنے ہیں اللہ فرمائے گا فرمائے گا کسی ہمارے نبی علیہ السلام نے جب سب ہوگی کہ رب ہماری سنے اور ڈر رہے ہوں گے کہ بولیں کیسے اس وقت رب محبوب کو بلا رہا ہوگا کیا مقام ہے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ فرمائے گا جب سرکار سجدے میں پڑ جائیں گے اللہ فرمائے گا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے محبوب ارفع رأسک سر اٹھاؤ تو صحیح ارفع رأسک سر تو اٹھاؤ قل تسمع بولا تو صحیح سنا جائے گا قل تسمع بولا تو صحیح سنا جائے گا جو بولو سنا جائے گا قل تسمع اس کا مطلب یہ ہے کہ سرکار کیسے مقام ناز پر ہیں خود بول ہی نہیں رہے رب بلا رہا ہے پہلے محبوب سر تو اٹھاؤ ارفع رأسک محبوب سر اٹھاؤ قل تسمع اس انداز سے بولو کہ بولا رائے گا نہیں جائے گا سنا جائے گا یعنی قبول کیا جائے گا جو کہو گے قبول ہوگا قل تسمع بولو سنا جائے گا سن توڑ کر مانگو دیا جائے گا یعنی مانگو تو صحیح دیا جائے گا یہ انداز کیا کہ جو ایک ہوتا ہے ویسے امر اور ایک ہے امر ساتھ پیار مکس کر کے ایک ہوتا ہے امر میں مانا اس طرح کا ہے آج میں کروں اس طرح تو یہ وہ مقام نہیں ہے یہ ایسا مقام ہے ارفع رأسک محبوب سر تو اٹھاؤ قل تسمع بولو تو صحیح سنا جائے گا سن تعطى مانگو تو صحیح دیا جائے گا واشفع تشفع سفارش کرو تو صحیح سفارش منظور ہوگی یہ میدان معاشر میں اعزاز ہے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا اور اب سوچو کہاں وہ لوگ جو برابری کریں ہمارے نبی علیہ السلام کے ساتھ کیا پیتی کیا پیتی کا شوربہ ہے وہ ہم جیسے ہم ان جیسے ان کا اعزاز تو میدان معاشر میں بھی اتنا ہے کہ رب ذوالجلال کے سامنے مقام ناز پہ ہیں حالانکہ ویسے دوسرے سب کانپ رہے ہیں یہ مقام ناز پہ ہیں اللہ فرماتا ہے قل تسمع سل تعطى واشفع تشفع اور اصول حدیث کے لحاظ سے اصول تفسیر کے لحاظ سے رب نے کوئی دائرہ معین کیا ہی نہیں کہ مثلا قل قل بولو الی مئہ الی الف مئہ سفارش کر لو سو بندے کی کر لو مرحوم میں اجازت دے رہا ہوں لاکھ کی کر لو دس لاکھ کی کر لو اللہ فرماتا ہے قل تسمع محبوب مرضی تمہاری ہے جو بولو سنا جائے گا کوئی دائرہ معین نہیں کر رہا تھا قل تسمع بولو تو صحیح جو بولو تسمع سنا جائے گا سن مانگو کتنا مانگو کیا مانگو بابو وہ سب تمہاری بتی پر ہے سن تعطى مانگو دیا جائے گا واشفع تشفع تم سفارش کرو اللہ تمہارے لفظوں کی ویلیو جانتا ہے
جو بولو گے وہ پورا کر دیا جائے گا. اب یہ جلسہ کوئی اور امت تو نہیں کر سکتی. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی امت ہے یہ جلسہ نہیں کر سکتی تھی جو ہم کر رہے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے غلام اکٹھے ہو کے یہ آپس میں نہیں سن سنا سکتے تھے جو ہم سنا رہے ہیں, کیونکہ یہ شان ہے ہی صرف ہمارے نبی علیہ السلام کی, اور بیان ہم نے ہی کرنی ہے اور ہمارا ہی حصہ ہے, اور یہی ہے اہل سنت و جماعت کا خلاصہ. اگر اس کو آج بیان کر سکتا ہے یا سن سکتا ہے وہی کر سکتا ہے جس کا ضمیر بھی سنی ہے, جس کا ضمیر بھی سنی ہے. یہاں اہل سنت و جماعت کا یہ نظریہ ہے. دوسرے لوگوں کو آپ نے ان کی کتابوں میں بھی پڑھا ہوگا, پڑھ سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں. معاذ اللہ وہ اس مقام پہ پہنچے میدان معاشر کا منظر پیش کرنے لگے تو یہ کہہ رہے معاذ اللہ رب کے نبی کو بھی عقل پڑی ہوئی ہوگی کہ میرے ساتھ کیا ہوتا ہے. اب جن کے نزدیک اللہ کے رسول علیہ السلام کا یہ منصب ہے انہیں پھر ملنا بھی اسی لحاظ سے ہے, اور ادھر کیا ہے کہ ہمارے آقا علیہ السلام کا تو مقام ناز ہے. اللہ بار بار بلا رہا یا محمد پر صحیح سر اٹھاؤ تو صحیح, بولو تو صحیح, مانگو تو صحیح, سفارش کرو تو صحیح, جو کہو گے وہی ہو جائے گا. اس مقام پر اعلی حضرت قاضی بریلوی رحمت اللہ علیہ نے بڑا تفصیل سے لکھا, میں اجمال کے ساتھ ایک حصہ اس کا آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں. فرماتے ہیں کہ ان مشہور حدیثوں کے سوا, یعنی یہاں میں جو بیان کرنے لگا ہوں ان مشہور حدیثوں کے سوا, ایک اربعین یعنی چالیس حدیثیں لکھتا ہوں جو گوش عوام تک کم پہنچی ہوں, بہت کم لوگوں تک وہ حدیثیں پہنچائی گئی ہیں. میں وہ یہاں پہ اکٹھی کرنے والا ہوں جن سے مسلمانوں کا ایمان ترقی پائے. یہ ہے کہ سیمینار سننا کس طرح ہے اور سن کی اس کو ہضم بعد میں کیسے کرنا ہے کہ کوئی بدبری کی طرف نہ جائے. مسلمانوں کا ایمان ترقی پائے, منکر کا دل آتشِ غیظ میں جل جائے. مسلمان کا ایمان ترقی پائے, منکر کا دل آتشِ غیظ میں جل جائے, بالخصوص جن سے اس ناپاک تحریف کا رد شریف ہو جو بعض بد دینوں خدا ناترس ہوں, ناحق خوش ہوں, باطل کشتوں نے معنی صفات میں کی اور انکار صفات کے چہرائے نجس چھپانے کو ایک جھوٹی صورت نام کی صفات دل سے گھڑی. جو میں نے شروع میں کہا تھا کہ آگے جا کے میں بتاؤں گا کہ چونکہ شفاعت والی آیات بھی ہیں احادیث بھی ہیں, اب لفظ شفاعت کا انکار تو ممکن نہیں ہے. سرکار کے نام کے جج سے وہ بھی کرتے ہیں شافعی یوم معاشر کانفرنس تاکہ بتائیں لوگوں کو کہ ہم بھی شافعی مانتے ہیں, مگر کس طرح مانتے ہیں, کیسا مانتے ہیں. اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ یہ خدا ناترس لوگ انکار شفاعت کے چہرے نجس چھپانے کو ایک جھوٹی صورت نام کی شفاعت دل سے کر لیتے. اصل میں منکر شفاعت ہیں, یہ لوگ منکر شفاعت ہیں, لیکن یہ منکر شفاعت ہونے والا جو اپنا چہرہ ہے اس کو چھپانے کے لیے اوپر ایک قبر چڑھا لیتے ہیں اپنی خود ساختہ شفاعت کا, کہ اس سے یہ مراد ہے یہ مراد ہے. اور لفظ شفاعت جو ظاہری ہے وہ بولتے بھی رہتے ہیں اور اپنے دل کی بغض کا اس کے ذریعے سے معاذ اللہ اظہار بھی کرتے رہتے ہیں. قاضی بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کہا, فرماتے ہیں ان حدیثوں سے یہ واضح ہوگا جو چالیس آگے آ رہی ہیں, اور میں بیان چالیس نہیں کروں گا کہ ٹائم ہو رہا, پر جو چالیس آگے آ رہی ہیں حدیثوں سے واضح ہوگا کہ ہمارے آقا اعظم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کے لیے متعین ہیں. آقا اعظم سب سے بڑے آقا,
حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کے لیے متعین ہیں، اللہ کی طرف سے آپ کو متعین کر دیا گیا ہے، یہ نہیں کہ فیصلہ بھی معاشرے میں رد ہونا، شفاعت کے لیے متعین ہیں، انہی کے در سے بے اداروں کا نباہ ہے، نہ جس طرح ایک بد مذہب کہتا ہے اسماعیل دہلوی اور اس کے چیلے، نہ کہ جس طرح ایک بد مذہب کہتا ہے کہ اللہ جس کو چاہے گا اپنے حکم سے شفیع بنا دے گا، یعنی سرکار کا کوئی تعین نہیں، ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا کہ سیٹ کس کی ہے، وہ بد مذہب یہ کہتا ہے کہ کسی کو بھی بنا دیا جائے گا، ابھی فیصلہ نہیں ہوا، آج آپ کہتے ہیں میں 40 حدیث اس پہ پیش کر رہا ہوں کہ رب فیصلہ فرما چکا ہے کہ وہ ذات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے کہ اس نے محشر کے دن سب کی سفارش کرنی ہے اور صاحب شفاعت ہیں، جہاں تک کہ صاحب و شفاعت ہیں انبیاء کرام علیہ السلام کے بھی وہ صاحب شفاعت اور شفاعت کے مالک ہیں۔ اس مقام پر فرماتے ہیں یہ حدیثیں ظاہر کریں گی کہ ہمیں خدا و رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کان کھول کر شفیع کا پیارا نام بتا دیا، اللہ کی طرف سے ہمارے کان کھلوا کے ہمیں بتا دیا گیا ہے کہ کون ہے تمہارے شفیع، بتا دیا اور صاف فرمایا کہ وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ یعنی یہ 40 احادیث تعین کی حدیثیں ہیں کہ رب متعین فرما چکا ہے، فیصلہ ہو چکا ہے، وہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کریمی ہے۔ اب آپ خود فیصلہ کریں، ایک عام سی بات ہے کہ سرکار کا تو مقام بہت ہی اونچا ہے، ایک عام سردار اس کے جو خادم ہوں انہیں اپنے سردار کی شانوں پر بڑا گھمنڈ ہوتا ہے، ہمارا چودھری اس کی بات تھانے میں مانی جاتی ہے، اس کے ہاتھ بڑے لمبے ہیں، یہ عام ایک جو عام تعلق ہے، اور جو امت کا سرکار کے ساتھ ہے وہ تو اسے کروڑ درجہ مقدس تعلق ہے، اونچا تعلق ہے، اور کوئی دعوے دار امت ہونے کا ہو اور سرکار کی منصب کی بات سن کے جل رہا ہو تو پھر وہ جعلی امت ہی ہو سکتا ہے، نقلی ہو سکتا ہے، حقیقی امتی نہیں ہو سکتا۔ حقیقی امتی وہ ہے جو منظر آپ سب کے چہروں سے ثابت ہوا، ویڈیو دیکھی جا سکتی ہے کہ جب بات ہوئی میرے آقا علیہ السلام کو سلام تو رب فرما رہا ہے کہ معلوم بولو تو صحیح دیا جائے گا، تم سب کے چہرے کھل گئے کہ جب ہمارے آقا کا مقام ہے پھر تو موج لگی ہے، سنا ہے کہ محشر میں بس ان کی رسائی ہے، بس ان کی رسائی ہے، روزہ بنائی ہے، تو یہ انداز بھی بتا رہا ہے کہ کون لوگ ہیں جنہوں نے دل سے اپنے نبی علیہ السلام کا کلمہ پڑھا ہوا ہے۔ دیکھیں اس مقام پر یہ بتایا جا رہا ہے، یہ حدیثیں ظاہر کریں گی ہمیں خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کان کھول کر شفیع کا پیارا نام بتا دیا اور صاف فرمایا کہ وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، نہ یہ کہ بات بول رکھی ہو جیسے ایک بدبخت کہتا ہے۔ پتا چلا کہ پس منظر میں ایک بیمار کا آپریشن مقصود ہے، جس بیمار نے آگے کئی بیمار بنائے ہوئے ہیں، آل حضرت کا کام ہی یہ ہے کہ انہوں نے شفا بانٹ لی ہے، اس لیے یہ کتاب لکھی اور ہم نے آج اس لیے یہ سیمینار رکھا کہ آلہ حضرت کی بڑی قیمتی معجون تیار ہے اور بیمار پھر بھی مارے مارے پھر رہے ہو، دھکے کھا رہے ہو، تو وہ کسی اور درد پہ نہ جائیں، وہ فکر رضا کا نسخہ استعمال کر لیں، تیار شدہ نسخہ ہے، بالکل پیشنٹ حتمی ہے، شفاہی شفا ہے۔ اب ایسی بدبختیاں ہو رہی تھی امت کے اندر کہ میرے امام خوش بختی کا مینار بن گیا ہے، اور آپ نے ایسے لوگوں کو جو قرآن کے ذریعے زہر دے رہے تھے، قرآن پڑھ کے اندھیرے پھیلا رہے تھے، حدیث پڑھ کے لوگوں کو بیماریاں لگا رہے تھے، کیونکہ وہ من مانی تفسیریں کر رہے تھے، من مانی تعویلیں کر رہے تھے، کروڑوں سلام ہو بریلی کے امام تم نے بیماریاں دور کر کے قوم کو شفا خانہ عطا کر دیا ہے۔
فرمایا میرے امام نے کہتے ہیں کہ نہ یہ کہ بات موڑ رکھی ہو جیسے کہ بدبخت کہتا ہے کہ اسی کے خلاف پر چھوڑ دیجئے جس کو وہ چاہے گا ہمارا شفیع کر دے گا تو یہ باتیں بات کی نہیں کہ ابھی فیصلے ہونے ہوں فرمایا یہ فیصلہ ہو چکا رب آگے انعام بھی دے چکا رب طریقہ بھی بتا چکا کہ کیسے ہوگا دفعہ کیا ہوں گے سرکار کیسے بولیں گے اللہ کیا فرما رہا ہوگا یہ ساری چیزیں شریعت ہماری متعین کر چکی ہے کیوں ہماری شریعت ادھوری نہیں پوری کی پوری ہے یہ حدیثیں مجتہ جاں فضا دے گی مجتہ جاں فضا دے گی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نہ اس کے لیے ہے جس سے اتفاقاً گناہ ہو گیا ہو اب یہ جو دوسری ان لوگوں کی بیماری ہے آل حضرت نے پورا ڈنڈا ان کو مار دیا کیونکہ عام لوگ کہتے ہیں وہ بھی شفیع مانتے ہیں وہ تو جلسہ کر رہے ہیں شافعی یوم باسط کانفرنس کر رہے ہیں تم کہتے ہو منکرین شفاعت ہے تو یہ امام کی شان ہے کہ انہوں نے چوری پکڑ کے بتا دیا ہے تو اب وہ اگر لوگ چاہتے ہیں کہ چوروں کی لسٹ میں نہ رہے تو اپنی آئیڈینٹی صحیح کر لیں وہ تشخص اپنا صحیح کریں وہ اس عقیدے اور نظریے پہ آ جائیں تو فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ آپ نے فرمایا کہ یہ حدیثیں مجتہ جاں فضا دے گی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نہ اس کے لیے ہے یعنی صرف جس سے اتفاقاً گناہ ہو گیا ہو اور وہ اس پر ہر وقت نادم ہو پریشان ہو ترسا ہو لرزا ہے جس طرح ایک دوسرے باطن کہتا ہے پہلے بدبخ کہا اسے اب دوسرے باطن باطن کا چور دوست کہتے ہیں چور لوگ اسے امام بنائے ہوئے ہیں ایک عالم نے کہا تارو سنو یہ دوسرے باطن ہے جس کو تم شیخ الہند کہو جس کو تم اپنے مذہب کا ستون قرار دو آلہ نے فرمایا یہ دوست باطن ہے باطن کا چور ہے کیوں اس نے چور کی مثال دے کر مسئلہ سجایا تھا کہ چور ایک بندہ وہ ہے کہ جو آدمی چور ہے دوسرا وہ ہے اتفاقاً چوری ہو گئی ہے تو وہ چونکہ سرکار کی شفاعت کا دائرہ تنگ کرنا چاہتا ہے تو کہا یہ اس سے اتفاقاً چوری ہو گئی تھی زندگی میں اور پھر نادم بھی بڑا رہتا تھا پریشان بھی بڑا رہتا تھا ڈرتا بڑا تھا صرف اس کی شفاعت شفاعت سرکار کریں گے جو آدمی چور ہے اس کی شفاعت نہیں کریں گے ہم یہ تسلیم کرتے ہیں کہ بندے کو چوری کرنی نہیں چاہیے اگر کر چکا تو اسے کرنا چاہیے یہ تو ہے مگر سرکار جب شفاعت پہ آئیں گے صرف اس کی سفارش نہیں کریں گے کہ جس نے بھول کے اتفاق چوری کر لی تھی جو کلمہ دو زندگی میں آدمی چور رہا سرکار اس کو بھی چاہیں گے تو جنت لے جائیں گے مرضی آگے سرکار کی ہے آپ پہ کوئی پابندی نہیں لگا سکتا اس لیے چور کو ڈرنا چاہیے آج کہ میں کئی سرکار میں دیکھ کے ناراض ہی نہ ہو جائے لیکن سرکار کا جو منظر ہے اسے تو کوئی کم بیان نہ کرے کہ جو ہلکا سا چور ہے اسے تو لے جائیں گے اور جس نے جان بوجھ کے چوری کی ہے اس کی سفارش نہیں کر سکیں گے ایسا نہیں رب ذوالجلال نے مطلقاً ہمارے نبی علیہ السلام کو بولا قل تصفا بابو بولو جس کے بارے میں کہو جتنا ساتھی ہو گناہگار ہو پاپی ہو فاسق و فاجر ہو شرط یہ ہے کہ ایمان کے درجے میں ہو تم بولو ہم اسے ہی جنت عطا کر دیں گے تو اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کو جو دوسرے باطن ہے وہ کیا کہتا ہے کہ چور تو کہ چور پر تو چوری ثابت ہو گئی مگر وہ ہمیشہ کا چور نہیں اور چوری کو اس نے کبھی اپنا پیشہ نہیں ٹھہرایا یا مگر نفس کی شامت سے قصور ہو گیا تو اس پر شرمندہ ہے اور رات میں ڈرتا ہے فرمایا صرف اس کی سفارش کا وہ ظاہر ہے دوسرے باطن وہ مولوی کہتا ہے اس کی سفارش کریں گے عالم کہتے ہیں نہیں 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 ان کے رب کی قسم جس نے انہیں شفیع المذنبین کیا ان کے رب کی قسم کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے رب کی قسم کہ ان کی شفاعت ہم جیسے روح سیاہوں پر گناہوں سیاہ کاروں ستم کاروں کے لیے ہے جن کا بال بال گناہ میں بنا ہے جن کے نام سے گناہ بھی ننگو آر رکھتا ہے جو بال بال گناہ میں ڈوبے ہوئے ہیں سرکار ایک اشارے سنے بھی جنت لے جا سکتے ہیں
40 حدیثیں یہ ثابت کریں گی کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو رب ذوالجلال نے یہ کتنا عظیم منصب عطا کیا. میں اختصار سے چونکہ ٹائم بالکل 5-6 منٹ پیچھے رہ گیا ہے, سرکار فرماتے ہیں سنن ابن ماجہ میں ہے, خشیت بین الشفاعت وبین ان یدخل نصف امتی الجنہ. رب نے مجھے اختیار دیا, دیکھو پیار سے, خشیت تو مجھے اختیار دیا گیا, دو آپشن ہیں محبوب, اختیار دیا گیا. یہ بھی بات تو پہلے ہو چکی, سرکار بازی بھی کر رہے ہیں کہ رب کی طرف سے میرے ساتھ بات ہو چکی ہے, یعنی کبھی قیامت کے دن پتا چلے گا کہ شفیع کون ہے جو دوست باطن نے کہا کہ ابھی تو پتہ ہی نہیں کس بات کبھی کس نے. سرکار فرماتے ہیں میرے ساتھ تو پہلے ہو چکا, رب نے مجھے اختیار دیا کس کا, کوئی جیت کو بین الشفاعۃ و بین یدخل نصف امتی الجنہ. اللہ نے فرمایا کہ محبوب مرضی تمہاری ہے, یا تو منصب شفاعت لے لو یا یہ اپنے ویسی آدھی امت آپ کی جنت بھیج دوں گا. نصف امت اور شفاعت, چاہو تو نصف امت کا فیصلہ ہو جاتا ہے کہ پوری امت میں سے نصف جنتی ہے, یہ ایک آپشن ہے. دوسرا کہ آپ جو کہیں ویسے ہو جائے, منصب شفاعت, منصب شفاعت ایک طرف اور نصف امت کی جنت ایک طرف. مجھے میرے رب کی طرف سے اختیار کیا ورزی معبود جو لے لو. اب رب اپنی طرف سے بھی پوچھے تو غیر دے تو دے سکتا ہے, لیکن اللہ کو بھی اس میں زیادہ پیار ہے کہ محبوب مانگے جو مانگے میں وہی دے دوں, اس لیے اختیار دیا ہے. محبوب مسجد ماری ہے, چاہو تو آج امت کی جنت فائنل, اور چاہو تو منصب شفاعت, ان میں سے جو مرضی کرے لو. میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں فاختر الشفاعت, میں نے کہا محبوب, میں نے کہا میرے اللہ, میں نے شفاعت لے لی ہے, آگے جنت والا مسئلہ نہیں, میں نے شفاعت لے لی ہے. شفاعت کا مقصد جو اللہ کی طرف سے پھر وہ دین الشفاعت میں آ گیا کہ مجھے شفاعت ہمارے بنا دیا گیا ہے, ہم کہا رب نے بس بھی میں جو لے لو. فاختر الشفاعت, میں نے شفاعت کو سفارش کرنے کے منصب کو پسند کر لیا. آپ میرے محبوب علیہ السلام سے بڑا بیان کرتے ہیں, دیکھو انہوں نے ہمارے بارے میں کتنا سوچا, ہم ہزار جان چھڑکے ان کی شان پہ تو ان کی ایک ادا کا بھی حق ادا نہیں ہوتا. میرے محبوب علیہ السلام فرماتا ہے رب سے جب بات ہو رہی تھی, اللہ نے فرمایا جو چاہو یہ پیسے لے لو, تو میں نے کہا میں نے شفاعت کو, میں نے شفاعت والا منصب لے لیا. کیوں؟ لئنھا اعم, اس واسطے کہ آدھی کے مقابلے میں اس کا دائرہ وسیع ہے. ادھر تو صرف آدھی ہوگی نا ادھر جنت میں, جب منصب شفاعت ہوگا تو میں تو ایک بھی نہیں لے لوں گا جنت میں, تو شفاعت والا منصب اس کے ذریعے سے میں تو سب کو لے جاؤں گا. تو میں نے رب کے ساتھ گفتگو میں, میں نے رب کے اختیار پر, رب کے دینے سے میں نے شفاعت کو لے لیا ہے, شفاعت میری ہے. لأنها أعم وأكفى ترونها للمتقين لا ولكنها للمذنبين الخطائين المتربصين. فرمایا میں نے جو شفاعت لے لی ہے کس کے لیے ہے؟ فرمایا مذنبین کے لیے ہے, خطائین کے لیے ہے. بہت زیادہ گناہگار, بہت زیادہ مجرم, المتربصین جو گناہوں میں متربص ہیں, میں نے منصب شفاعت لے لیا ہے, لہذا ان سب کو میرے اس منصب کا فائدہ پہنچے گا. یہاں پر سیدات نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو شفاعت کو اختیار کیا, اس پر حضور حجت الاسلام بریلی کے تاجدار کہنے لگے جو شعر میں نے پہلے پڑھا, گناہگاروں کا روزے معاشر شفیع خیر الانام ہوگا. شفاعت کیا ہے؟ شفاعت کے ساتھ سرکار کا تعلق کیا ہے؟ شفاعت کس کی ہے؟ دوسرا طبقہ کہہ رہا تھا شفیع کا فیصلہ کوئی نہیں ہوا, ہمارے ناموں نے کہا دلہن شفاعت بنے گی, دلہا نبی علیہ السلام ہوگا. دلہن شفاعت بنے گی, دلہا نبی علیہ السلام ہوگا. گناہگاروں کا روزے محشر شفیع خیر الانام ہوگا. دلہن شفاعت بنے گی, دولا
نبی علیہ السلام ہوگا کہ رب ذوالجلال نے وہ شفاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ملک میں دے دی ہے اس لیے فرمانا صاحب شفاعتہم یوم القیامہ قیامت کے دن نبیوں نے بھی میرے پاس آنا ہے میں نے ان کے قوموں کے مسائل بھی اللہ کے دربار میں پیش کرتے ہیں تو محترم سامعین حضرات آج کا جو ہمارا سیمینار تھا اس کے موضوع کی تمہید عقیدہ شفاعت کے لحاظ سے آپ کے سامنے پیش کی اس کو یاد رکھنا ہے اس کو آگے پہنچانا ہے پھیلانا ہے اب دیکھو ہمارے دین میں چاشنی کتنی ہے مسجد میں روشنی کتنی ہے اور ہمارے امام احمد رضا بریلوی رحمتہ اللہ علیہ نے کیا دسترخوان سجا رکھا ہے کتنا لذیذ کھانا ہے کتنی قیمتی غذا ہے کتنا افسوس ہوگا کہ یہ کتابوں میں بند ہی رہے اور ہمیں پتہ نہ چلے کہ کیا کیا کھانے پکائے تھے انہوں نے ہمارے لیے تحریک صحت مسلمین نے اس لیے تہیا کیا کہ ہم 100 افکار رضا سیمینار کریں گے اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ جو 100 کا 100 سن لے گا اللہ کے فضل سے مکمل عالم دین بھی بن جائے گا کتاب کا جو مقصد ہے وہ علیحدہ ہے فکر مستقیم ماہنامہ ہمارا جاری ہے کتابوں کا سلسلہ مزید انشاءاللہ جاری ہوگا اور بڑا ہی مفید ہے لیکن یہ فاسٹ فوڈ ہے جو ہم افکار رضا سیمینار میں پیش کرتے ہیں کتاب کمپوز ہوگی پہلے لکھی جائے گی کمپوز ہوگی چھپے گی کتاب بکے گی گھر پہنچے گی بندہ ٹائم نکالے گا پھر پڑھنے کی صلاحیت بھی ہوگی تو پھر جا کے سمجھ پائے گا ورنہ ایک لائن میں 10 بریکیں لگانی پڑے گی اور سمجھنا بہت مشکل ہوگا تو ہم نے یہ سیمینار کا سلسلہ شروع کیا تاکہ ادھر سے مائک پہ نور پہنچتا جائے ادھر دلوں میں پھیلتا جائے اور سلسلہ آگے بڑھتا جائے اس لیے افکار رضا سیمینار کا یہ سلسلہ شروع کیا اب بات ختم کرنے سے پہلے تمہیں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ گنبد خضرا سیمینار انشاءاللہ کس تاریخ کو مرکز ہو رہا ہے 27 دسمبر کو انشاءاللہ ایوان اقبال کے اندر نماز عشاء کے فوراً بعد اور بہت جلد وہاں پر مقالہ پیش ہوگا گنبد خضرا سیمینار اس وقت ایک نہایت ہی منفرد موضوع پہ سیمینار اور اس کا پس منظر بڑا بھیانک ہے بڑے خطرات کو مول لے کر بڑے خدشات کی وجہ اور اپنی ڈیوٹی نبھانے کے عزم پر ہم نے اس کا اعلان کیا کیونکہ وہ گنبد خضرا جس کی زیارت کے لیے تم دن رات دعائیں مانگتے ہو اور جس کی دید کو تم ذریعہ نجات سمجھتے ہو اور جہاں 70,000 فرشتے صبح و شام حاضری کے لیے آئیں جس کی ٹھنڈی چھاؤں میں جنت ملے اور جس کی میٹھی فضاؤں میں فردوس ملے اس گنبد خضرا کے بارے میں کچھ نا انجاروں نے اپنے خطبوں میں معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ہزار بار معاذ اللہ لفظ حرام تک لکھ دیا ہے اور پھر یہ جو کام حرام ہو تو اس سے نجاتہ سے کرنی چاہیے معاذ اللہ اور پھر حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ جب یہ بنانا معاذ اللہ ناجائز ہے اور حرام تک کے لفظ بول رہے ہیں تو اب اس کو ہٹانا تو پھر بہت بڑا ثواب کا کام ہو یہ باتیں کتابوں میں بھی چھپ چکی ہیں سعودی عرب کے قومی اخبارات میں بھی آ چکی ہیں اس لحاظ سے اب یہ ہم پہ لازم ہو گیا ہے کہ ہم ان کو بتائیں کہ گنبد خضرا کے متوالے زندہ ہیں ہمیں یقین ہے کہ جو میری نگاہ سے دیکھے گا اس کی آنکھ اس کے ساتھ میں نہیں رہے گی ہماری ڈیوٹی ہے ذمہ داری ہے وہ جو علم کا دعویٰ کر کے اپنی دلیلوں سے اس کے بارے میں اتنے نازیبا لفظ بول رہے جھوٹی دلیلوں سے تمہارا حق ہے کہ ہم ان کو بتائیں کہ تمہاری دلیلیں غلط ہیں تم جھوٹے ہو دجل کر رہے ہو فریب دے رہے ہو بات اس طرح ہے تم اس طرح کر رہے ہو اس واسطے علم اور تحقیق سے ثابت کرنے کے لیے کہ گنبد خضرا کے بارے میں معاذ اللہ جو لفظ حرام بول رہا ہے ہم ثابت کریں گے بولنا تو کیا یوں سوچنا بھی حرام ہے سوچ بھی حرام ہے
جو گنبد خضرہ کے بارے میں ایسی سوچ سوچے انشاءاللہ وہ ہمیشہ کے لیے آنسوؤں کی آنکھیں ٹھنڈے کرتا رہے گا. ایسی ہی مکہ شریف میں وہ جگہ جو ہمارے آقا علیہ السلام کی جائے ولادت, اس پر خطرات کی تلواریں لٹک رہی, اور پہلے اتنے مقدس مقام دار خدیجہ بنت خویلد رضی اللہ تعالی عنہا, یہ جہاں پر مربع پہاڑی اس سے آگے یہ جگہ تھی جس کے بارے میں آئمہ نے لکھا کہ اگر مکہ شریف میں محرم بنائے کہ سب سے مقدس جگہ کون سی ہے پہلے نمبر پر دوسرے نمبر پر, تو کہا پہلے نمبر پہ کعبہ ہے اور دوسرے نمبر پہ دار خدیجہ بنت خویلد ہے. کیوں؟ کہ اس گھر میں ہمارے نبی علیہ السلام نے 28 سال گزارے, اس میں سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کی ولادت ہوئی, ہزاروں آیات کا نزول ہوا, اتنا مقدس گھر. آج بھی ایسا شخص ہے جو بتا سکے کہ اس کی جگہ کون سی تھی؟ جس کو تلاش ہو کہ میں چند لمحے اس گھر میں جا کے رکوں مجھے بھی برکت ملے. ظالموں نے نشان کو کیا نام کی باقی نہیں رہنے دیا, توسیع کے نام پر کچھ حصہ ڈائریکٹ میں داخل کر دیا, کچھ دوسری طرف کہہ دیا. اگر آج خاموشی رہی تو وہ جائے ولادت کا مقدس مقام, اس پر بھی ماذا ان کی بے رحم بلڈوزر اپنا ستم کرنے والے. ہمیں اپنی موجودگی کا احساس دلوانا چاہیے, جو دل میں ہے وہ زبان پہ لانا چاہیے کہ ہمارا یہ اعلان ہے کہ پہلے آثار رسول علیہ السلام کو بھی بحال کیا جائے, کیونکہ حجاز مقدس میں جو ہمارے نبی علیہ السلام کی نشانیاں ہیں, جو مقامات مقدسہ ہیں, وہ کسی خاندان یا حکومت کی جاگیر نہیں ہیں, وہ ساری امت کا مرکز عقیدت ہیں. انہیں برقرار رکھا جائے, امت وہاں پہنچے, امت کو ضرور ملے, تسکین ملے. اس عظیم مقصد کے لیے یہ سیمینار, اس آواز کو بلند کرنے کے لیے انشاءاللہ 27 دسمبر کو ایوان اقبال میں منعقد ہوگا. جیلانی صاحب آپ کی تمام احباب انشاءاللہ یہاں قافلوں کی شکل میں آپ پہنچیں گے. آپ تمام حضرات رابطہ کر کے اس میں ضرور شریک ہوں تاکہ ہم اس وقت اپنا جو حصہ ہے اس جہد کا وہ بھی ڈال سکیں. اللہ ہم سب حامی مناسب ہو. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.